लेकर मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र। अपने तमाम देखने और सुनने वाले नाज़रीन को प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूँ। आज 8 जमादुस्सानी है, 10 जनवरी और पीर की शाम। आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं हस्बे मामूल अहल टीवी और i14 न्यूज़ से। हर पीर के पीर हमारा सेगमेंट आज शाम तक हम लाते हैं और इसमें मेरे साथी मेज़बान हैं आगा सैयद अली मूसवी। पहले उनको भी शामिल करते हैं और मिल के इंशाल्लाह प्रोग्राम आगे बढ़ाएंगे। आगा सैयद अली मूसवी मेरे साथ वीडियो लिंक पर है मैनचेस्टर से। अस्सलाम वालेकुम मूसवी भाई। अलैकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपकी भी खिदमत में और अपने तमाम नाज़रीन देखने और सुनने वालों की खिदमत में भी सलाम अर्ज़ करता और मूसवी भाई खैरियत से हैं और हूं। वीकेंड अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा गुजरा? खबरें इंटरनेशनल तो यकीनन है ही है, लेकिन पाकिस्तान से बहुत जी हाँ। अफसोसनाक खबरें आई। नाज़रीन उस पर भी बात करेंगे और जो सेगमेंट है हमारा करंट अफेयर्स पे मबनी मरी का जो सानिया है उस पे आज को भी सबने में बात हुई है। रवायती बयानात भी आ रहे हैं, रवायती बेहिसी है, ना सिर्फ हुक्मरानों की बल्कि आवाम की भी कुछ हद तक हमने ये सारी चीज़ें सुनी हैं। इस पर बात करेंगे और फिर आपकी टेलीफोन लाइन्स भी हम खोलेंगे। स्टोरीज तकरीबन वैसी की वैसी, अखलाकी पस्ती हो हमारी कौम की या हमारे हुक्मरानों की, इस पर बात करेंगे कि कैसे हम अपने आप को बेहतर कर सकते हैं। कौन सा खुदा न खास्ता है, कितना बड़ा मौत से बड़ा या एक हस्ती बस्ती एक फैमिली को, चल लोगों को हंसता बसता देखने के बाद जब थोड़ी देर में हम उनकी लाशें देखते हैं तो क्या इससे बढ़ के कोई हमें झटके के लिए इससे भी बढ़ के कोई चीज़ चाहिए कि हमारे ज़मीर को जगा दे, हमारे अखलाकी कदरों को जगा दे। तो इन सारे इशूज़ पर बात करेंगे, लेकिन मुख्तसरन जो इंटरनेशनल इशूज़ हुए गिरदोनवा में उस पर बात करेंगे आगा सैयद अली मूसी। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और जिस तरह से हमारे नाज़रीन के इल्म में है, हमारा ये सेगमेंट जिसमें हम इंटरनेशनल न्यूज़ को शामिल करते हैं, ये पूरी उम्मत मुस्लिमा के अंदर जो कुछ तब्दीलियाँ तेज़ी के साथ रूनुमा होती हैं, उनमें जो भी डेवलपमेंट्स हो रही होती हैं, जो तब्दीली चीज़ें तेज़ी के साथ हादसात और वाक़यात जो एक बहुत सरअत के साथ रिपोर्ट किए जाते हैं, उनमें से हम जो है वो बाज़ चीज़ें सेलेक्ट करके आपकी खिदमत में लाते हैं, जिनका जानना वो हमारे तमाम लोगों के लिए इंतहाई ज़रूरी है, हमारे तमाम नाज़रीन के लिए। सबसे पहले शाम की तरफ देखेंगे कि शाम की सूरत हाल सालों से जो है वो ख़राब है। एक शदीद तरीन बहरान के बाद, के बगावत के बाद, एक जंग के बाद लाखों मासूम इंसानों का जो है वो ज़िया हुआ, लोग दरबदर हुए। लाखों की तादाद में जो है वो पूरी दुनिया में जो है वो शाम से महाजरीन जो है वो फैले, जिसको जहाँ सर छुपाने की जगह मिली वो वहां गया। फिर आखिर जो है वो एक बड़ा हमला रूस का देखने में आया और मुख्तलिफ निजी मलेशियाज का आप सुनते रहते हैं। बहरहाल वहां पर जो है वो एक अमन व अमान को कायम करने में काफी कोशिश की गई, जद्दोजहद की गई और वहां पर सीज फायर हो गया। अब कभी कभार जो है वो आप देखते हैं वहां से कोई खबर रिपोर्ट होती है। ऐसी असना में वहां पर अमेरिका, जहां पर रूस गया वहां पर अमेरिका भी गया और वहां पर उन्होंने अपनी भी छावनियां जो है वो कायम की अपने इत्तेहादियों के साथ मिलकर। तो वहां पर अमूमन ही कहा जाता है, न्यूज जो है वो मीडिया के ऊपर रिपोर्ट की जाती है कि अमेरिका जो है वहां से उनके जो तेल के जखायर हैं उसमें जो है वो लूट मार की जा रही है उनकी जानिब से। अब ये जो है वो खबरें गर्दिश करती हैं। आज भी इसके ऊपर खबर है कि अमेरिका ने शाम से तेल की लूट मार का काम जो है वो तेज कर दिया। इसमें वो कहते हैं कि एलबैत न्यूज एजेंसी इसको रिपोर्ट करती है कि इससे पहले तक अमेरिका शाम के तेल को टैंकरों में भरकर लूट के ले जा रहा था। अब इसने अपने जेर कंट्रोल मलेशिया के साथ मिलकर हस्का में एक बाकायदा रिफाइनरी, यानी ये काबिज है, गैर कानूनी दखल अंदाजी की है। शाम की हुकूमत ने हमको जो है वो जो कि उनका मंदूब शाम का जो अक़वाम मुत्तहिदा में बैठता है, तो वो कोई गासिब हुकूमत नहीं है। मतलब एक अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से असद के ऊपर इख्तलाफात होंगे उनके प्रेसिडेंट पे, मगर शाम की हुकूमत जो है उनका एक मंदूब जो एक लीगल वहां बैठता है, उनकी दरख्वास्त नहीं है कि आप वहां जाएं। आप वहां पर एक घुसपैठिए के रूप में दाखिल हुए हैं और टैंकरों में तेल तो तेल भरना, वहां से जो है वो एक रिफाइनरी बाकायदा उसके ऊपर काम शुरू कर दिया कि वहां पर रिफाइनरी लगाकर जो है वो तेल को बाकायदा लूटा जाए। इसके अलावा अगर अफगानिस्तान में देखें तो वहां की जो सूरत हाल है, जो उनके फंड्स बंद हैं, तालिबान को टेक ओवर करने का जो जुनून था, टेक ओवर कर लिया, हुकूमत चलाएं। तो अब वो बार बार बयान देते हैं कि आखिर पहले इस्लामी इनकलाब की बात कर रहे थे, इस्लाम में जो मुसलमान दुश्मन है उनको तागूत से तशबीह दी गई है और उनसे दूर रहने को कहा गया, उनसे राव रसम ना रखने का हुक्म दिया गया है। मगर हम देखते हैं ये पता नहीं कैसी इस्लामी इनकलाब की एक हुकूमत है। तालिबान का जो इस्लामी इनकलाब है वो सो कॉल्ड कहें या उनके हिसाब से वो दुरुस्त है,
تو وہ کہتے ہیں بار بار کہ آخر کس طرح سے امریکہ جو ہے وہ ہم سے راضی ہوگا. مطلب یہ سمجھ میں نہیں آتا میرے کہ آپ اسلامی انقلاب کا بھی نام لیتے ہیں, حکومت اسلامی کا بھی نام لیتے ہیں, شرعی حکومت کا بھی نام لیتے ہیں, اور سب سے بڑے طاغوت سے دوستی کرنے کے لیے بے چین ہے. طاغوت لفٹ نہیں کرا رہا, آپ کہہ رہے ہیں کہ جی نہ جانے وہ کون سا فارمولا ہے جس کے ذریعے سے امریکہ سے دوستی ہوگی اور ہمارے فنڈ ریلیز ہو جائیں گے. اس وقت رپورٹ یہ ہے کہ افغانستان میں دسیوں لاکھ بچے جو ہیں وہ بھوک سے ان کے مرنے کا خطرہ جو ہے وہ منڈلا رہا ہے. یونیسیف, اقوام متحدہ کے ادارے یونیسیف نے انتباہ کیا کہ افغانستان میں دسیوں لاکھ بچوں کے مر جانے کا بھوک کی وجہ سے خطرہ ہے. اور ایلیبیتھ نیوز ایجنسی اس میں کہتے ہیں کہ یونیسیف نے اتوار کو اتباع دیا کہ 1,40,00,000 افغان بچوں کو بھوک کا سامنا ہے. اللہ اکبر. کہ جن میں سے 50 لاکھ پر بھوک مری کا خطرہ جو ہے وہ باقاعدہ منڈلا رہا ہے. یہ وہاں کی صورتحال ہے. سب اپنے اپنے منشور کے تحت ان کی امداد کی بات کر رہے ہیں اور اپنے ایجنڈے ان کے سامنے رکھ رہے ہیں, مگر وہاں جو عوام کا حال ہے اس کے اوپر کوئی بات نہیں کرتا. جو ذرا سی بات کرتا ہے وہ وہاں پر غیب کر دیا جاتا ہے. یمن مفرور صدر کا وفادار سینئر کمانڈر جو ہے وہ ہلاک کر دیا گیا جناب. جو یمن کے مفرور جو بھاگے میں مستعفی صدر ہیں منصور الحادی کا ایک وفادار سینئر کمانڈر جو کہ ایک یمنی فورسز اور رضاکار فورس نے جنوبی صوبے شبوہ میں متحدہ عرب امارات کے کرائے کی فوجیوں کے ٹھکانوں پر بیلسٹکس مارے ہیں. اس نے حملہ کیا جس میں یہ کمانڈر جو ہے وہ مارا گیا, اور یہ انتہائی قریبی سینئر کمانڈر منصور الحادی کا سمجھا جانے والا تھا. اور بنگلہ دیش میں اگر دیکھیں, جو بنگلہ دیش میں روہنگیا پناہ گزین, آپ نے دیکھا کہ ان کے ساتھ کیا کچھ ہوا, کس طرح سے لاشیں ان کی ایک کے اوپر ایک پڑی ہوئی تھی. یعنی کہ شاید اس طرح سے جانوروں کی بھی لاشیں نہیں ڈالتا جس طرح سے روہنگیا کے مسلمانوں کو کاٹا گیا تھا. اب بنگلہ دیش میں جو ہے وہ جو ان کے خیمے تھے غریبوں کے, اس میں پناہ گزینوں کے خیموں میں آتشگی ہو گئی جس سے ہزاروں لوگ ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ بے گھر ہو گئے. ایلیبیتھ نیوز ایجنسی کے مطابق, انتظامیہ کے مطابق, بانس اور ترپال کے بنے ہوئے کیمپوں میں پھیلی آگ سے 5,000 سے زائد لوگوں کے پاس سر چھپانے کی اب کوئی جگہ نہیں بچی. بنگلہ دیش اور میانمار کی سرحد پر واقع روہنگیا مسلمانوں کے اس کیمپ میں آگ لگنے سے تقریباً 1,200 خیمے مکمل جل کے راکھ ہو گئے, جس میں سے 5,000 سے زائد لوگوں کے پاس اب کوئی, یعنی وہ ایک اسٹریٹ لیس ہیں, اب ان کے پاس کوئی جگہ نہیں ہے جہاں وہ جائیں. وہ خیمے جو ترپال اور بانسوں سے بنائے تھے, ترپال یعنی کہ جو آپ سمجھ لیں کہ ایک دریا ٹائپ کی ہوتی ہیں, چھپر جسے ہم کہتے ہیں اردو میں, اس کے وہ گھر تھے جو کہ ایک تیز ہوا سے بھی اڑ جائیں, اور آگ کے سامنے ان کی کیا حیثیت ہے, وہ جل کے خاکستر ہو گئے. جہاں پر کروڑوں روپے کے فنڈز لٹائے جا رہے ہیں, سعودیہ کے اندر بڑے بڑے کانسرٹ کیے جا رہے ہیں, اربوں روپے رقاصاؤں کو دیے جا رہے ہیں, اور اگر امت کی حالت دیکھی جائے تو اسی حج اور عمرے کے پیسے سے جو ہے ان کی کوئی امداد نہیں کی جاتی. اگر کی جاتی ہے تو دہشت گردوں کے اکاؤنٹ میں منتقل کی جاتی ہے تاکہ وہ بم دھماکے کریں, اپنی خاص تفکر کو پوری دنیا میں مسلمانوں کے اوپر لاگو کریں, مسلط کریں. مگر ان غریبوں کے اوپر, جس میں روہنگیا کے مسلمان, کشمیر کے مسلمان اور مختلف فلسطین کے مسلمان, ان بیچاروں کا پرسان حال اس پیسے سے تو کوئی نہیں ہے. اس کے علاوہ اور کہیں سے ان کی مدد ہوتی ہے تو وہ ایک الگ بات ہے, مگر جو بڑے بڑے فنڈز ہیں جو ان کا حق بنتا ہے مکہ اور مدینے کی دولت کے اوپر, اس تک ان کی کوئی رسائی آج تک جو ہے وہ نہیں ہو پائی ہے. اعلانیہ طور پر کبھی تصویریں کھنچوانے کے لیے فنڈز دے دیے گئے ہوں تو اور بات ہے, مگر مستحکم طریقے سے ان کو سنبھالنے کی کبھی کوئی کوشش اس فنڈ کے اوپر نہیں ہوئی, جو کہ ایک اجتماعی فنڈ تمام مسلمانوں کی فلاح و بہبود کا ہے, جو آل سعود سے اب آل سلمان کے اقتدار میں جا چکا. عراق کی میزبانی میں ایران اور سعودی عرب کے درمیان مذاکرات جلد ہوں گے, عراق کا کہنا یہ ہے, اور یہ بہت اچھی خبر ہے اور اس کی بالکل مخالفت نہیں کرنی چاہیے. ایک بہت اچھا اقدام ہے. گو کہ سعودیہ کی طرف سے جو پوری دنیا میں خاص تفکر پھیلایا گیا, جس میں عراق اس کا سر فہرست نشانہ رہا, جہاں ہزاروں نہیں لاکھوں لوگ ہر مکتب فکر سے خودکش بمباروں کی نظر ہوئے, مگر اس کے بعد بھی اگر وہ ایران کے ساتھ بیٹھتے ہیں, ایران ان کے ساتھ بیٹھتا ہے اور ایک دو بڑے دھڑے اسلام کے سیز فائر اس میں ہو جاتا ہے, تو تمام مسلمانوں کے لیے ایک بہترین جو جاگہ ہوگا, ایک اچھی خبر ہوگی. ایران کی وزارت خارجہ نے کہا کہ ایران اور سعودی عرب کے مابین آئندہ دور کے مذاکرات بھی عراق کی میزبانی میں انجام پائیں گے. اسلامی جمہوریہ ایران کی وزارت خارجہ کے ترجمان سعید خطیب زادے نے پیر کو صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ عراق کی میزبانی میں ایران اور سعودی عرب کے درمیان مذاکرات کا 5واں دور ایجنڈے میں ہے, اور دونوں ملکوں کے اختلافی موضوعات کے باوجود مصلحت کی بنیاد پر دونوں ملکوں کے درمیان پائیدار
اور روابط کے قیام کے لیے مذاکرات کا سلسلہ جاری رہے گا۔ ترجمان وزارت خارجہ نے یہ بھی کہا کہ لبنان کے بارے میں بیرونی فریق اور اس ملک میں مداخلت کی کوشش کر رہا ہے، سب کو ہی تمام ملکوں اور قوموں کی مقامی حکومتوں کا احترام کرنا چاہیے۔ بہرحال جتنا بھی ہو رہا ہے، چاہے وہ رائی کے دانے کے برابر ہی کیوں نہ ہو، جو ہے وہ ایک اچھا کام ہے۔ اور اسرائیل میں کہتے ہیں کہ حال برا ہے، اور وہاں کے جو عمائدین ہیں وہ آگ کے اوپر ہرمل کے دانوں کو چٹھا رہے ہیں، لیکن کیوں، یہ ایک سوال ہے۔ اور اس میں جو ہے وہ اس کے اندرونی محاذ کے کمانڈر آوری گوڈین نے کہا کہ حزب اللہ کے خلاف اگلی جنگ میں روزانہ 2500 میزائل ہماری طرف آنے کا خطرہ ہے۔ اسرائیل شمالی محاذ میں لڑنے کے لیے تیار بالکل بھی نہیں ہے، اور یہ ہمارے لیے سب سے بڑا درد سر ہے، حزب اللہ کے لیے، انہوں نے کہا۔ اور ان کے ٹی وی i24 سعودی ٹی وی چینل کا کہنا ہے کہ ایران جدید ترین فوجی مواصلاتی وسائل سے لیس ہے، وہ خطے میں تیل کی کمپنی کے دسیوں ہزار کمپیوٹرز کو ناکارہ بنانے میں کامیاب رہا ہے۔ ایرانی سائبر پاور کا موازنہ امریکہ کی پاور کے برابر کیا جاتا ہے۔ وہ برسوں سے اسرائیل کے انٹیلیجنس اداروں کی اندرونی تہوں میں گھس چکے ہیں۔ تو یہ ہے، وہ کہتے ہیں کہ وہ بالکل بے بس ہیں، اور یہ جو حزب اللہ کے ساتھ سرحد ہے وہاں سے ان فیوچر میں جو ہے وہ 2500 میزائل پر ڈے، یومیہ جو ہے ان کے اوپر داخل جانے کا خطرہ ہے۔ تو اس وقت جو بیان بازی اگر ہم دیکھی جائے کہ آج حملہ ہوتا ہے اور کل ہوتا ہے، وہ ساری ایک نفسیاتی جنگ کے مراحل ہیں، اور ایسا حقیقت میں ان کے پاس اس وقت کوئی آپشن نہیں ہے۔ داعش بنا کے دیکھ لی اور ساری کارستانی کر کے دیکھ لی، مگر وہ اس کو کامیاب مقاومت کی سرزمینوں کو پھیلنے سے روک نہیں سکے ہیں۔ تو آج کی ہماری سیگمنٹ میں، انٹرنیشنل سیگمنٹ میں اتنا ہی کچھ ہے، اور باقی جو کچھ مری میں ہوا اس کے اوپر پورے پروگرام میں گفتگو ہوگی، اور چلتے ہیں فاروق بھائی کی طرف۔ جی مہربانی موسی بھائی، بہت شکریہ۔ اور ناظرین، گو کے ٹیلی فون نمبر آپ اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، لیکن تھوڑی دیر کے بعد ہم آپ کی کالز آن ایئر کر پائیں گے، اور اس سے پہلے کہ جو آج جو کچھ بھی اپڈیٹس ہیں اس پر بات کریں۔ مری میں ابھی وہ ثانیہ پیش بھی نہیں آیا تھا، لیکن لوگوں کی گہما گہمی اور اس طرف جو سفر تھا لوگوں کا، اس پر فواد چودھری صاحب نے ٹویٹ کیا کہ مری میں 1 لاکھ کے قریب گاڑیاں داخل ہو چکی ہیں، ہوٹلوں اور اقامت گاہوں کے کرائے کی کئی گنا اوپر چلے گئے ہیں۔ سیاحت میں یہ اضافہ عام آدمی کی خوشحالی اور آمدنی میں اضافے کو ظاہر کرتا ہے، اور اس سال 100 بڑی کمپنیوں نے 929 ارب روپے منافع کمایا۔ تو یہ فواد چودھری صاحب جو حکومت کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں، انہوں نے جب مری کی جانب یہ لوگوں کا جو ایک ازدحام ہے گاڑیوں کا وہ جاتے ہوئے دیکھا، تو اس پر بجائے کہ فکر مند ہونے کے، کہ بجائے یہ جو لاکھوں گاڑیاں ہیں وہ مری جیسے شہر میں اس کا انتظام کے لیے کم از کم شاید ایک آدھی فون کر دیا جاتا، تو بر وقت وہ جو وہاں پر مشینری، بھاری مشینری بھی ہے پی ڈی ایم میں، این ڈی ایم میں، اور وہاں پر جو مقامی انتظامیہ ہے، کچھ نہ کچھ اگر سٹینڈ بائی ہو جاتی، تو شاید وہاں پر سڑکوں کے اوپر جس طرح سے لوگ مارے گئے بے یار و مددگار، وہ ویسا واقعہ نہ ہو پاتا۔ یہاں پر خوشحالی کی علامت کے طور پہ تو اس کا جشن منایا گیا، یا بعض اوقات یہ کہا جاتا ہے کہ جی اتنے موٹر سائیکل بکے ہیں، اتنے ٹریکٹر بکے ہیں، اتنی گاڑیاں بکی ہیں۔ تو یہ خوشحالی کا تاثر دینے کے لیے ہماری حکومت جو ہے وہ تمام جو اس قسم کے شواہد ہیں وہ اپنے حق میں یوز کرنے کے لیے کوئی ایک لمحہ بھی ضائع نہیں کرتے۔ لیکن جو اس طرف کسی بھی ایک حکمران تو چھوڑیں، یہ ایک حکومت کا ایک ذمہ تھا جس کے پاس ساری ذمہ داری ہے لوگوں کے جان اور مال کی۔ تو جب وہ وزیر صاحب خود دیکھ رہے ہیں کہ لاکھ سے زائد گاڑیاں، اور لاکھ گاڑی ہو اور اس میں 4-5 بندے ہوں، بچے ہوں، تو اندازاً اس میں آپ کہہ سکتے کہ 4-5 لاکھ افراد جو ہیں وہ اسی دن مری کی جانب رواں دواں تھے۔ تو اس کو ٹیکل کرنے کے لیے، ہینڈل کرنے کے لیے، اور اس سے پہلے محکمہ موسمیات نے الرٹ بھی جاری کیا ہوا تھا کہ جو برف باری ہے، عموماً مری میں ظاہر ہے وہ میرپور خاص نہیں ہے، مری ہر سال وہاں پہ برف باری بھی ہوتی ہے اور اس قسم کا ہل اسٹیشن ہے، تو ایسے برف باری ہونا وہاں پہ ایک عمومی بات ہے۔ لیکن اس سال جو محکمہ موسمیات نے الرٹ جاری کیا تھا 31 دسمبر کو بھی، اور اس کے بعد بھی، کہ یہ عام معمول سے زیادہ برف باری ہوگی، تو بجائے کہ وزیر موصوف جو ہیں وہ اس پر اپنی معاشی کوئی خوشحالی کوئی علامت قرار دیتے، چلیں اس پر ایک اینگل سے اگر وہ سیاست کھیل رہے تھے یا جو بھی اپنے آپ کے حکومت کے لیے کچھ
एक प्लस साइन दिखाना चाहते थे, कोई मसला नहीं है, वो दिखा सकते थे। लेकिन जब इंतजामी तौर पे जब हुकूमत उनके पास थी, वजीर आला पंजाब जो हैं वो उनके इलाके में आता है, एक मकामी MNA जो हैं वो उस इलाके में PTI के हैं, तो फिर ये लाखों जो लोग वहाँ पे रवादवां थे उनकी जान की हिफाजत के लिए इस हुकूमत ने क्या कदम उठाया। बाद में इमरान खान ने ट्वीट ज़रूर किए कि हाँ जी इसमें इंतज़ामिया की नाअहली है, लेकिन वही इमरान खान जिसकी हम अपोजिशन में तकारीर सुना करते थे कि जी साउथ कोरिया में अगर कोई कश्ती भी बहती है और उसमें लोग हलाक होते हैं तो वहाँ का वजीर इस्तीफा दे देता है। तो इमरान खान को आज 10 जनवरी होगी, 3 साल 3.5 साल से ज़्यादा अरसा हो गया, हमें वो इमरान खान नज़र नहीं आया कि जो हल्फ लेने 18 अगस्त 2018 से पहले का इमरान खान था, अपोजिशन का इमरान खान था, जो हर बात पे आवाज़ उठाता था और ऐसे लगता था कि शायद अब अवाम का जो दुख दर्द है और काश इमरान खान के हाथ में जब हुकूमत आएगी तो तब हम देखेंगे कि देखें किस तरह से वो जान और माल की हिफाजत के लिए अपनी तमाम जो तवानाइयाँ वो सर्व करेगा। लेकिन आज जब इमरान खान को इक़्तिदार में आए हुए जब 4 साल होने वाले हैं, तो इस वक्त इमरान खान सिर्फ एक मकामी इंतज़ामिया की नाअहली के ऊपर बात करता है, एक खामोशी के साथ उसका जो है वो टाइम गुजर बसर हो रहा है। एक फ़ज़ाई जायज़ा हमने उस्मान बुज़दार साहब का लिया है और वो कुछ ऐसे हमें फुटेजेस मिलते हैं कि इससे बजाय कि हमें इत्मीनान होने के और गुस्सा चढ़ता है और इनके ऊपर लोग गालियां देते हैं कि कैसे हुक्मरान हमारे ऊपर बराजमान हुए हैं। तो ये तो मामला था हुक्मरानों का। आज अपोजिशन जमात शहबाज शरीफ देखें, बिलावल भुट्टो, जरदारी साहब देखें, ठीक है उन्होंने तकारीर की हैं, एक लम्हे के लिए ये देखते हैं कि वो क्या कह रहे हैं, ये नहीं देखते कि कौन कह रहे हैं। चलो इस फार्मूले पे शहबाज शरीफ ने बात की कि जुडिशल कमीशन बनना चाहिए, नाअहली के ऊपर बात की, अच्छी बात है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी नाअहली की बात की है, राजा परवेज अशरफ साहब ने वजीर आजम से इस्तीफे का मुतालबा किया है। तो ये मामला जो हैं जिस तरह भी अगर उन्होंने प्रेशर डालने की कोशिश की है, बहुत अच्छा किया। लेकिन जब इनकी हुकूमतों का पास देखें, बल्कि सिंध में तो अभी भी अगर आप थोड़ा एक आध साल पीछे चले जाएं तो सिंध में जिस तरह से करंट लगने से वहां पर कराची में हलाकतें हुई थी और वो मशहूर ज़माना कि ज़्यादा बारिश होती है तो ज़्यादा पानी आता है, ये वही लोग हैं कि आज इस मामले को कैश करा के अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं। शहबाज शरीफ वही शहबाज शरीफ हैं वज़ीर आला के कि जिनके पड़ोस में कत्ल गारत गिरी हो रही थी मॉडल टाउन में, आज वो अपनी आवाज़ बुलंद कर रहे हैं और आज उनको दुख और दर्द बहुत ज़्यादा महसूस हो रहा है। तो ये सारी चीज़ें हमारे अवाम की बदनसीबी कि हमारे पास हुक्मरान वो अपनी खुशहाली बता रहे हैं कि लाखों गाड़ियाँ चली गई हैं, आगे उनका क्या ज़िम्मा है ये किसी ने भी चेक नहीं किया। और फिर दूसरी तरफ अपोजिशन जमाते हैं, उनका पास्ट हमारे सामने है और अब काफ़ी हद तक तो इमरान खान साहब का पास्ट और हाल प्रेजेंट ये दोनों चीज़ें हमारे सामने है और दोनों ही अतराफ में हमें बिल्कुल मायूसी नज़र आ रही है। और ये ऐसा क्यों है नाज़रीन, इससे सबसे बड़ी अहम बात यह है कि जब मुश्किलात होती हैं किसी भी कौम के ऊपर, किसी भी वक्ती तौर पे कोई ट्रेजेडी, कोई सानिया हम देखते हैं, तो इंसानी फितरत तो ये होनी चाहिए कि जो मुश्किल में है उसके लिए हम आसानी पैदा करें, उसके लिए हेल्प करें। लेकिन स्वाय चंद लोगों के जिनको हम सलाम पेश करते हैं, मरी के गिरदोनवा में कुछ लोगों ने वहाँ पर जो मकामी मसाजिद थी वो भी खोल के उन मुसाफिरों को जगह भी दी है, खुराक भी दी है, कंबल या गर्म अशिया वो उनको दी है, हम उनको सलाम पेश करते हैं, लेकिन वो आटे में नमक के बराबर हैं। लेकिन अक्सरियत ऐसे लोगों की हमारे सामने वो खबरों में आई है कि जो ऐसे लोगों से 500-500 रुपए का एक उबला हुआ अंडा बेच रहे थे, एक पानी की बोतल या गिलास बेचने के लिए वो 500-500 रुपए ले रहे थे, गाड़ी को बर्फ से छोटी गाड़ी को निकालने के लिए 3,000 था और बड़ी गाड़ी को निकालने के लिए 5,000 था। और जो होटल माफिया है वहां पे 50-50 हजार रुपए वो रात का वो डिमांड कर रहे थे जो होटल के मालिकान थे। तो ये निचली सतह पर जब हम देखते हैं कि किसी कौम के अंदर किसी तबके या चंद लोग अगर मुश्किल में है तो इर्द गिर्द के जो लोग हैं वो उनकी मुश्किल को किस तरह से कैश कराते हैं। तो जब ये ग्राउंड रियलिटी जब हम देखते हैं तो फिर क्या हम हुक्मरानों में क्या कोई ऐसा देख सकते हैं कि शायद को वो हमारे दुख दर्द का एहसास करे। तो जैसे हम हैं वैसे ही हमारे हुक्मरान हैं। फवाद चौधरी साहब और आज जो कौमी असम्बली में एक दूसरे पे लान तान की गई है वो बिल्कुल ठीक कर रहे हैं। अगर इनकी बेहिसी है
वो बिल्कुल बेहसी जो है वो हम डिजर्व करते हैं, क्योंकि हम खुद बेहिस हैं। बेहसियत कौम जो है हम मुश्किलात में एक दूसरे की, बल्कि खुदा न खास्ता भी अल्लाह ना करे कोई ऐसी खबरें भी आए कि वहां से लाशों से घड़ियां उतार ली गई हैं, क्योंकि जब जल्जला आया था 2005 में तो वहां पर लाशों से कई के घर जो हैं वो उजड़ गए थे, तो लाशों से उनके जो कीमती अशिया हैं वो चुराई गई। तो अल्लाह न करे कि ऐसे वाकयात मरी में भी हुए हों, लेकिन कम नहीं हुआ। वहां पर लोगों ने बेबसी की, उसको कैश कराया, और वहां पर आम लोगों का ये हाल था। और जैसे जैसे ऊपर ऊपर तक हम जाते गए, जैसे बड़ा ओहदा होता गया, वो बड़ा ओहदा ज्यादा बड़ी बेइज्जती उसमें नजर आई। तो ये मरी पर बात थी। आप भी आइएगा मुसीब भाई, आप भी बात कीजिए, और फिर नाज़रीन कुछ ही देर में हम आपकी कॉल्स भी खोलेंगे जी। बहुत शुक्रिया फारूक भाई। और यकीनन ये कौमी जो है वो सानिया है, और जो आपने पॉइंट्स उठाए हैं यकीनन मुकाबिले तहसीन है, और लोगों को इसमें चंद एक काम जो है वो करने चाहिए। देखें जी, जैसे कि आपने अभी बताया कि मरी में जो है वो हुकूमत की तरफ से जो बाज इदारे हैं जो कि इन्वायरमेंट के, उन्होंने बताया था कि वहां पर जो है वो इतनी बर्फ जो है वो ज्यादा होगी, की शक्ल में होगी। अब इसमें सारा इल्जाम लोगों पर देना, तो लोगों के लिए मैं सवाल ये करूंगा कि सबसे पहले जो हमारा पाकिस्तानी मीडिया है, क्या उनके पास कोई ऐसा एजुकेशन अवेयरनेस प्रोग्राम है कि अगर आप बर्फ में फंस जाएं तो आपने गाड़ी का हीटर किस तरह चलाना है, आपने शीशा कितना खोल के रखना है, आपने साइलेंसर का रुख किस तरफ रखना है, अगर शीशे पर भी बर्फ जम जाए और एग्जॉस्ट पे भी, साइलेंसर पे भी बर्फ जम जाए, तो अंदर जो है वो जो जहरीली गैस फैल जाएगी, उससे आपको की हलाकतें हो जाएंगी जो हुई। तो उससे अवेयरनेस के लिए कि आपको किस तरह से बचना है, आया वो सर्दी ज्यादा खतरनाक है या अंदर दम घुट के मर जाना जो है वो ज्यादा खतरनाक है। तो ये अवेयरनेस के प्रोग्राम हमारे की यहाँ बिल्कुल स्क्रीन के ऊपर से गायब हैं। हर वो चीज चलती है जिसके ऊपर जो है वो रेटिंग आए, ऐड आए, और शायद कोई 10 मिनट भी एक अवेयरनेस के प्रोग्राम्स के हवाले से नहीं देता कि विंटर आ रहा है, हम लोग जाएंगे। तो कम अज कम इन चीजों को बार बार तकरार हो, ताकि वो सोशल मीडिया की भी जीनत बने और बहुत सारी इंसानी जिंदगियां बच जाएं। ऐसा हम कोई प्रोग्राम नहीं देखते। ये एक पूरी मिल्लत के तौर पर बहैसियत मजमू या कौम हमारी पहली बेइज्जती की पहली अलामत है। अब आगे बढ़ूंगा। दूसरी बात, मरी में के कुर्बो जवार में मदरसे खोल दिए गए। नहीं पूछा उन्होंने कि तुम सुन्नी हो, शिया हो, वाबी हो, देवबंदी हो, कौन हो। जिसके भी मदरसे थे वो उन्होंने खोल दिए और सबको वेलकम किया। ये काबिल तहसीन बात है। मगर जैसे आपने कहा कि वो आटे में नमक के बराबर थे। मगर मरी के अंदर जो होटल इंतजाम अपना माफिया बैठी हुई है, मैं उनसे सवाल करना चाहूंगा, क्या उनमें से कोई मुसलमान या इंसान भी नहीं था जो उन्होंने 50-50 हजार रुपए लिए? अब लोगों को ये चाहिए कि जिनके पास वो एड्रेसेस हैं, रसीदें हैं, वो सोशल मीडिया पर डालनी शुरू करें, और जी हाँ। हुकूमत के पास ये दबाव बनाएं, और जो हुकूमत के पीछे असल हुकूमत है वो कहें पाकिस्तान आर्मी से कि भाई सारी जब चीजें आपने ही देखनी है, बर्फ आपने हटानी है, लोगों को बचाना आपने है, तो एक काम और करते हैं, फौजी अदालत लगाएं। और जिन्होंने हमें इस गुर्बत में, इस ढकी हुई बर्फ में, इस ठंडे जहन्नम में, ठंडी दोजख में हमें लूटा है, यानी औरतों के जेवर तक गिरवी रखवाए गए, इनको जरा शाहराह पर लाकर इस्लामाबाद में बीच चौराहे पर, जिस तरह ईरान में फांसियां होती हैं, इस तरह से टांगा जाए इनको। और दूसरी बात, लोग भी जरा बाइकआउट करें। और भी पाकिस्तान में बहुत खूबसूरत जगहें हैं, कश्मीर है, आपकी सरजमीन अमन और सलामती गिलगित बिल्तिस्तान है, वहां क्यों नहीं जाते? आप वहां जाएं, वहां आपको इंसान मिलेंगे, वहां आपको इंसान दोस्त लोग मिलेंगे। मरीज में ये पहली बार नहीं हुआ, ये मरी में कई बार ऐसा हो चुका है कि वहां पर लोगों को मारा गया है। एक मरतबा इससे पहले भी हुआ था कि वहां पर जरा सा झगड़ा हुआ, दूर दराज से आए हुए लाहौर से और कराची से और सिंध से लोगों को इतना मारा गया कि खून खून कर दिया गया। मरी जो है वो, अगर हुकूमत नोटिस नहीं लेती, हमारी इंतजामिया उनको बीच चौक पे फांसियां नहीं देती, जिन्होंने हमारी इस गुर्बत में हमारी कौम के साथ ये किया, जो हमारे बच्चे मर गए, मासूम बच्चे, माएँ चीखती बिलबिलाती रहीं, और उन्होंने होटलों के दरवाजे नहीं खोले, उनको रोड पे लाके फांसी दी जाए, वरना उनकी रसीदें जो है वो पब्लिक की जाए, दिखाया जाए इन्होंने क्या किया, ताकि एक प्रेशर बनाया जाए। ये कुछ लोगों की जिम्मेदारी है, उन्होंने ये काम करना है। हुकूमत की तरफ से जो, जिस तरह से आपने भी कहा कि वो ट्वीट कर रहे थे और टूरिज्म बढ़ने के और लोगों की सतह जिंदगी बुलंद होने का जश्न मना रहे थे, तो डिजास्टर मैनेजमेंट सेल कहाँ था? पहला सवाल ये पैदा होगा। अगर 25,000 गाड़ियों की गुंजाइश है, 1 लाख गाड़ियां आप छोड़ रहे थे, तो रजाकार कितने थे, वॉलंटियर्स कितने थे, वहां पर स्काउट्स कितने थे, वहां पर
डिजास्टर सेल के इंतजाम कितने थे, बाद में इमामिया ऑर्गेनाइजेशन गई है, बाद में जो है वो फौज को बुलाना पड़ा, बाद में स्काउट्स गए हैं। शुरू में कहाँ थे? शुरू में आपने क्यों कॉल नहीं की? आप फौज पहले से लगा देते। जब कोरोना में आपने लोगों को डंडे मारते थे तो आपने तो सबको मास्क पहना दिए थे मार मार के। तो आप जब करवाना चाहते हैं तो आप काम करवाते हैं। कौम मास्क नहीं पहन रही थी, आपने मारा, लोगों ने मास्क पहन लिए। मास्क ही पहनाने थे ना, लोगों ने पहन लिए थे। यहाँ पर सीधा सीधा जब वहां पर बर्फ का अलर्ट थी तो यहाँ पर पुलिस ने सख्ती क्यों नहीं की? मैं नहीं कहता आप डंडे मारे, मगर उसको कोई भी जो है वो शऊर आदमी उसकी हिमायत नहीं करेगा, मगर कम से कम आप रोडे तो बंद कर सकते थे, कंटेनर लगा के बंद करते कि आगे ये इस वक्त सैर तफरीह की जगह नहीं है, ये मौत का जो है वो एक जगह है। जिस तरह जब समंदर के अंदर तूफान की अलर्ट होती है तो आप कराची में सीव्यू बंद कर देते हैं, किसी को जाने नहीं देते, तो मरी क्यों खुला हुआ था? तो ये तमाम चीजें, ये हुकूमत की इंतहाई दर्जे की नाअहली और कोई इसके अंदर शऊर ना होना, हुकूमत किस तरह चलती है, किस तरह से आपने एक कुदरती आफत को डील करना है, कुछ शऊर नहीं। उसके बाद ट्वीट हो रहे हैं, बस हर चीज का हल ये है कि फौज भेज दी जाए। तो ये कब तक आप ये करेंगे? ये दो चीजें हो गई। और दूसरा जो है वो, जहां आपने बात की, खाली ये मरी का नहीं है, एक बहुत बड़ी चीज मैं इस वक्त कहने वाला हूँ। कराची जो कि एक सनती शहर है, 70% रेवेन्यू जनरेट करके पूरे पाकिस्तान का देता है, आबादी के हिसाब से सबसे बड़ा शहर है, गुंजान आबाद है। मुझे बताएं जरा, फायर ब्रिगेड की गाड़ियां कितनी हैं? अगर कोई मेरी आवाज कराची में सुन रहा हो, सिंध में सुन रहा हो, जो कराची में रहा हो, पंजाब में इस वक्त रह रहा हो, जो कराची को जानता हो, वो कॉल पर आए और बताए पाकिस्तान में एम्प्रेस मार्केट सदर के पीछे एक फायर ब्रिगेड का ऑफिस हुआ करता था और अब उसमें सारी गाड़ियां खटारा खड़ी हुई हैं। अब मेरे ख्याल से एक आध गाड़ी होगी या कोई गाड़ी फायर ब्रिगेड की नहीं है। ये लावारिसी है कराची के साथ। जहां ये हशर है तो आप मरी के ऊपर क्या रोएंगे? हर जगह मुख्तलिफ किस्म मसाइल है। अगर आग लग जाए तो पानी की बाल्टियां डालते हैं लोग अपनी मन मदद आप करते हैं। ये तो हालत है। आप किसी एक तरफ क्या रोएंगे? ये हर सूबे में ये असर हुआ है। हर तरफ बस जो है वो अपनी आज ये जितनी कौमी असेंबली में गर्मा गर्म तकरीर हो रही थी, ये सियासी पॉइंट स्कोरिंग है। अगर इनको इमरान खान से अगर इस लोगों से, बल्कि मैं इमरान खान साहब नहीं कहूंगा, लोगों से अगर इतना मसला है तो आप कराची को फायर ब्रिगेड की गाड़ियां दें। आप देखें वहां एम्बुलेंस की हशर किया है। जो हाई रूफ गाड़ियां होती हैं उसके अंदर एम्बुलेंसेज हैं, वो भी सब प्राइवेट हैं। छिपा की हैं, वहां पर जो है वो जाफरिया डिजास्टर सेल की हैं, ईदी एम्बुलेंसेज हैं और मुख्तलिफ। ये प्राइवेट इदारे हैं, गवर्नमेंट के इदारे कहाँ हैं? और उनके जदीद एम्बुलेंस जिसके अंदर डॉक्टर्स होते हैं वो कहाँ हैं? ये सारे फंड कहाँ जाते हैं आखिर? तो ये सवाल करने चाहिए। या आप वहां पर तकरीर करके कह रहे हैं कि इस्तीफा दो, तो तुम जो इतने अरसे से हुकूमत करते चले आए हो, 30-40 साल से, तुमने एक एम्बुलेंस भी तो नहीं दी इस इतने बड़े शहर को। तो ये तमाम चीजें सामने रखनी चाहिए। यहाँ तो जहां पर मेरी आवाज आई, अगर इसके ऊपर कोई बात करना चाहे तो जरूर करे और मुझे अपडेट करे कि कराची के अंदर फायर ब्रिगेड की गाड़ियां कितनी है, अगर आग लग जाती है तो क्या होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। नाजरीन, लीजिए कॉल्स का आगाज करते हैं। पहले कॉलर भी हमारे साथ हैं और जो भी सुन रहे हैं, देख रहे हैं इस वाक़े के ऊपर, जो भी बात करना चाहें आप आ सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्लीज थोड़ा सा मुझे टाइम दे देना। क्या ये सियासी चले गए थे लोग? जी। मालम जब्बा चले गए थे जहाँ पे 20 घंटे का सफर है, या बाबू साहब चले गए थे जहाँ पे 20 घंटे का सफर है, या फिर यूबिया तक भी 3 घंटे का सफर है। वहाँ तक भी जाते तो हम कहते कि ये आवाम दूर दराज निकल गए। चली गई। जी। लोग दुआइयां देते रहे और ये वहां तक नहीं पहुंच सके। अय्याशी की और इक्तदार के नशे में डूबे हुए ये इतने डूब चुके हैं कि समझ में नहीं आती कि सिर्फ मशहूर तरीन इलाका जो पाकिस्तान का मशहूर तरीन ये टूरिस्ट एरिया है और सबसे नजदीक तरीन, लोगों को सबसे नजदीक पड़ता है। अगर वहां पर बर्फबारी हो रही है तो 1 घंटे के फासले पर आपको खबर तक नहीं हुई। 18 घंटे तक
और ये भी आपको पता है कि वहाँ पर बर्फ पड़ रही है और लोगों को मुश्किल होती होगी, इतनी गाड़ियां भी चली हो गई, वहाँ पार्किंग की भी कोई जगह नहीं। मैं सिर्फ एक प्लीज थोड़ी सी मेरी बात सुन लेना जी। कि 1 घंटे का सफर है और जहाँ पे ये गाड़ियां फंसी हुई थी सिर्फ 1.5 मील का फासला है। 1.5 मील को ये क्लियर नहीं कर सके और लोग आफत ज़्यादा मरी नहीं है, आफत ज़्यादा ये हुकूमत को डिक्लेयर करना चाहिए। सही, ये आफत ज़्यादा हुकूमत है, हर तरफ आफतें लाती है, हर तरफ तबाही लाती है, क्योंकि इसने अपना नाम ही सुनामी रखा था। तो एक इंटरनेशनल लेवल का इमरान खान ने वहाँ पर मरी में होटल अपने दोस्त के साथ मिलकर वहाँ बनाने का प्रोग्राम तो बना लिया। मैं आपको गारंटी देती हूँ, कोई मुझे बता दे, कोई वहाँ का मरी का ही आप मुझे बता दे, मैं आपको बता दूं कि एक काम भी टूरिस्ट के अट्रैक्शन के लिए क्या हो, सबसे नजदीक तरीन टूरिस्ट का एरिया है, कोई एक काम इमरान खान ने किसी चीज में कोई दिलचस्पी ली हो वहाँ के रोड वर्क में या वहाँ पर टूरिस्ट के अट्रैक्शन के लिए कुछ किया हो, सही है, या कोई किसी किस्म का कोई काम किया हो। ये कोई सया चीज नहीं था कि ये पहुंच नहीं सकते थे सर। ठीक है कम बहन, से कम ट्रैफिक को खोल के उसको फ्लो कर देते, उनको चलने तो देते, उनको अपनी जान तो बचा लेते। वो बिल्कुल बर्फ में फंस गए और 18 घंटे तक वो इंतजार करते रहे और ये इस्लामाबाद तक 1 घंटे के फासले पर इनको खबर नहीं मिली। सही है। ये चलिए, आपका पॉइंट आ गया। ये दोनों नहीं, चीजें, इनकी नाकामी और इनकी गफलत और इनकी इमरान खान जो है वो एक होटल बना के, मुझे नहीं पता 90% उनका शेयर है इस होटल में या कितना, ये दोस्तों के जरिए इतने इतने बड़े प्रोजेक्ट अपने दोस्तों के जरिए, याश तरीन दोस्तों के जरिए वो बड़े बड़े प्रोजेक्ट बना रहे हैं, खरीद रहे हैं। सही है बहन। चले, आपका पॉइंट आया कि, लेकिन खैर इस बारे में मैंने खबर सुनी नहीं कि उनके किसी दोस्त का होटल है, लेकिन यकीनन जो होटल वाले हैं वो भी ऐसे ही है जैसे शुगर माफिया के हवाले से ऑपरेशन करने की बात हुई थी। होटल माफिया भी वहाँ पे मौजूद है और बड़े बड़े अहम लोगों के अहम ओहदेदारान जो वहाँ इस वक्त हुकूमत में भी हैं या पास में रहे होंगे, उनके होटल्स वहाँ मरी में बताए जाते हैं, बुरबन में। तो ये यकीनन बहुत तगड़ा एक माफिया है जिस पर हाथ डालना या उनकी कीमतों को कंट्रोल रखना, ये इस हुकूमत के बस की बात मुझे लग रहा है कि नहीं है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मुश्किल साहब, आपका प्रोग्राम सुनने की बड़ी सेंसिटिव इशू और बहुत अफसोस हुआ ये मरी के वाकये में। क्या मैं आपके लिए कुछ कह सकती हूँ प्रोग्राम में? जी जी, आप लाइव आ चुकी हैं, बात कीजिए। सबसे पहले आपके पॉइंट्स मुझे बहुत अच्छे लगे, जितने बाशऊर पॉइंट्स आपने कहे हैं। अभी तक हमारा पाकिस्तानी मीडिया उन पॉइंट पे आया नहीं। मुर्शिद साहब, आपने कहा कि होटल की जो रसीदें हैं वो शो करें। आप देखें किस तरह छुपाया जा रहा है कि कौन से होटल थे वो, कोई उनसे ये नहीं पूछ रहा वो होटल कौन सा था जो आपसे 40-50 हजार रुपए वन नाइट के मांग रहा था। ये क्वेश्चन नहीं हो रहा, ऑन दी होटल। ठीक है। सेकेंड पॉइंट आपका ये बड़ा अच्छा सा था कि वहाँ पर जो मदारिस ने खोले हैं वो खोले। तो मैं ये कहना चाहती हूँ पाकिस्तान की में हर 3 माइल पे मदरसे होते हैं ना, तो मैं उन पे जिम्मेदारी डालती हूँ कि वो मदारिस रात को क्यों नहीं खुले। आपको मरी का पता था, मरी में ये चीजें होती रहती हैं। मरी की बेइज्जती का तो बहुत अरसे से हम सुन रहे हैं। पाकिस्तान में मौजूद हर गवर्नमेंट में हमारी इंसानी जानें ज़ाया होती हैं। पाकिस्तानियों की जानें बहुत आसान है हर गवर्नमेंट में, नॉट ओनली इमरान खान गवर्नमेंट ना। तो कभी सैलाब के नाम पे, कभी बर्फ के नाम पे, कभी नागानी आफत के नाम पे, कभी रोड एक्सीडेंट के नाम से, कभी पुलिस दहशतगर्दी, उनकी गोली मुजरिम के बजाय किसी बच्ची को लग गई। तो पाकिस्तानी जानें तो बहुत आसानी से ज़ाया होती हैं। ये अवाम से मेरा सवाल है, ये तो पता है बीइंग पाकिस्तानी आपको कि मरी में बेशक एक अच्छा वेदर आप फैमिली के साथ देखने जा रहे हो, आपको अच्छी तरह पता है वहाँ की बेइज्जती का, आपको अच्छी तरह पता है वहाँ की इंतजामिया का, वहाँ आपको अच्छी तरह पता है पाकिस्तान गवर्नमेंट का कि आज तक फायर ब्रिगेड के पूरे आलात उनके पास नहीं होते आग बुझाने के लिए। ठीक है ना। ये सारी चीजें हम लोग वेल अवेयर है कि हमारी कौम, हमारी गवर्नमेंट ऐसी है, हमारे पास ऐसी कोई फैसिलिटी नहीं है। हमारे पाकिस्तान का बच्चा इस चीज से अवेयर है और यूज टू भी हो चुका है, एडजस्ट करने की आदत भी हो गई है। ठीक है। अब यहाँ मेरा सवाल है उन लोगों से जो गए हैं घूमने फिरने के लिए, जब होटल पैसे मांग रहे थे आप एहतजाज क्यों नहीं किया, आपने क्यों नहीं प्रोटेस्ट किया, आपने क्यों नहीं मीडिया कॉल की, आपने क्यों नहीं 15 कॉल की? कोई मतलब आप लोग अपने हक से इतने
ناواقف ہے کہ آپ اس کو 50,000 دے کے اس کے تھینکفل ہو گئے کہ اس نے آپ کو کمرہ دے دیا، کہ آپ صرف اپنے آپ کو ایڈجسٹ کرنے کی سوچتے ہو. ہماری قوم کو یہ عقل کب آئے گی؟ سیکنڈ، جب پیرنٹس بچے لے کے کہیں جاتے ہیں گھومنے پھرنے کے لیے، ٹھیک ہے، تو ان پہ کتنی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ بچے ساتھ ہے، ویدر یہ ہے، ہم نے کیا کیا چیزیں رکھنی ہیں، ہم نے کس طرح کرنی ہے. ہمارے پیرنٹس کو یہ عقل کب آئے گی؟ ہمارے پیرنٹس اس پوائنٹ سے کب سوچیں گے کہ بھائی بچے ہمارے ساتھ جا رہے ہیں؟ مطلب جو پیرنٹل شعور ہے، جو سٹیزن شعور ہے، رائٹ، مینلی ان کا جو رائٹ ہے، جو وہ احتجاج کرتے ہیں. ساری گاڑیاں رات بھر کھڑی رہی ہیں، میں اتنی ویڈیوز دیکھی ہیں، 18 گھنٹے کوئی کہہ رہا ہے کوئی چیز. ارے آپ باہر نکلے، آپ شور کریں، آپ اپنے حق مانگیں، آپ کا حق ہے، آپ کو روڈ کلیئر ملنا چاہیے تھا. جس واز یور رائٹ، یہ ایک سٹیزن کا رائٹ تھا. آپ آرام سے گاڑی میں بیٹھے ہیں، مطلب اب آپ ایڈجسٹ ہو جاتے ہو. تو پوری پاکستانی قوم سے میں اپیل کروں گی، اس سوچ سے باہر نکلو. آپ شہری ہو، آپ انسان ہو، آپ پاکستانی شہری ہو، آپ کے کچھ رائٹ ہیں، اس رائٹ کو مانگو، اس رائٹ کے لیے شور کرو، اس رائٹ کے لیے آواز نکالو. ٹھیک ہے نا؟ یہ والا جو ایٹیٹیوڈ ہے نا، ایڈجسٹ ہونے والا ایٹیٹیوڈ، وہ آپ کو اس مری کی واقعے کے وہ ایٹیٹیوڈ کو اس مری کی واقعے کا ذمہ دار سمجھتی ہوں میں. گورنمنٹ ایسے ہی ہے، ہمیں اچھی طرح پتا ہے. انتظامیہ ایسے ہی ہے، ہمیں اچھی طرح پتا ہے. ہمیں بہت اچھی طرح پتا ہے ہمارے پاس روڈ صاف کرنے کے لیے کچھ ہوگا بھی نہیں مری میں. ہمیں سب پتا ہے ہمارے پاکستان کا کیا حال ہے. آپ کی اپنی عقل کہاں ہے؟ آپ اپنے بچوں کے لیے کچھ نہیں کر رہے، آواز نہیں اٹھا رہے. 18 گھنٹے آپ گاڑی میں بیٹھے رہے ہو، کیسے بیٹھے رہے؟ 2 گھنٹے بعد آپ کو شو کرنا چاہیے تھا. وہ سارے پیرنٹس، وہ ساری گاڑیاں جو وہاں کھڑی ہوئی تھی، ان سب کو باہر کرنا چاہیے تھا، ان سب کو پروٹیسٹ کرنا چاہیے تھا. یہ ان کا رائٹ تھا. تو میں آپ کے پلیٹ فارم سے پاکستانی عوام کو میسج دوں گی، اپنے حقوق کو پہچانیں. ٹھیک ہے نا؟ آپ اپنے حقوق کو ایڈجسٹ ہونے والی سوچ سے باہر نکلیں، اپنے آپ کو خود عزت کریں پہلے، اس کے بعد آپ کو سب چیزیں ٹھیک ملیں گی. صحیح ہے، بہت شکریہ. جی موسوی صاحب، بہت آپ نے اچھا پوائنٹ کیا ہے. یہ والا ایک دو ہوٹل کی لسٹ جو ان کو نامینیٹ کریں، کون کون سے ہوٹل سے پیسے لے رہے تھے، اور گورنمنٹ آ گیا ہے، گورنمنٹ اپنے بہاف پہ ان پر کیس کرے. دیکھیں نا، ایک جو ہوتا ہے نا اپنا نرف نامہ ہوتا ہے سودے کے لیے کہ بھائی اس سے زیادہ سودا آپ نہیں دے سکتے. اس طرح ہوٹل کے بھی ایک لمٹ آپ کو ملتی ہے، مطلب یہ لا میں شامل ہے. انہوں نے کیسے 50,000؟ تو ابھی خیر جو انکوائری کا اعلان ہوا ہے، کوئی امید ہے آپ کو کہ یہ انکوائری حکومت کرے گی؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ واقعہ ہوٹل والوں سے باز پرس ہوگی، تو امید ہے آپ کو؟ ضرور ہوگی، ضرور انکوائری ہوگی، فائل بنے گی، فائل ہو جائے گی، بس ختم، فنش. ڈرامہ ضرور ہوگا، وہ ڈرامہ لیگل ڈرامہ ضرور کریں گے. بس میں یہ کہوں گی پاکستانی عوام اپنی عقل استعمال کریں، اپنے حق کو پہچانیں، اپنی خود کی عزت کریں، اپنے خود کو انسان سمجھیں. آپ ٹھیک ہے، چلیں میسج آپ کا پہنچا. سے پاکستانی عوام کو کہنا چاہوں گی کہ اپنی خود کی عزت کریں، اپنے کو انسان سمجھیں، اپنے بچوں کو سوچیں، کچھ پلاننگ بھی دماغ میں رکھا کریں. آپ بچے لے کے کہیں بھی جائیں، ٹھیک ہے، ایز پیرنٹ شرعی ذمہ داری ہے آپ کی. صرف ایز پیرنٹ نہیں، اللہ کو جواب دینا ہے کہ آپ نے اپنے بچوں کا کیا خیال رکھا، کیا خیال نہیں رکھا ہے. صحیح ہے، بہت شکریہ بہن، بہت مہربانی آپ کی کال کا. اور یقیناً اس قسم کا جو واقعہ ہے، بعض اس قسم کے واقعات کے بعد بھی اگر ہم سیکھ لیں تو یہ بہت بڑی بات ہوگی. لیکن شاید جو لوگ وہاں پہ پھنسے ہوئے تھے ان کو بھی اتنی امید نہیں تھی کہ ہم وہیں پہ رہیں گے. کچھ واپسی پہ آتے ہوئے جو ہے وہ اسٹک ہو گئے وہاں. اور جو عوام میں اویئرنیس کی بات کی انہوں نے، صحیح ہے، صحیح ہے، اویئرنیس آنی چاہیے. انہوں نے بہت اچھا پوائنٹ کیا ہے کہ لوگ، میں سن رہا تھا کہ لوگوں نے فون کیے ہیں پولیس اسٹیشنز پہ، ایمرجنسی سروسز پہ، اور مختلف جگہوں پہ جو پنڈی وغیرہ کے قریب کے تھے، انہوں نے انتظامیہ کو بڑھانے کی کوشش کی. یہ سارے مطلب ہم کوئی ایسی نئی بات نہیں کریں گے، ہم وہ بات کر رہے ہیں جو سوشل میڈیا پہ سب آپ سن رہے ہیں. تو انہوں نے بڑی اچھی بات کی ہے جو ایک مسنگ تھی. لوگوں نے میڈیا کے اداروں کو فون نہیں کیے. دیکھیں، میڈیا کو تو ریٹنگ کا بھی شوق ہوتا ہے نا، میڈیا کو تو خبر چاہیے. آپ اس سے پہلے اپنا نمائندہ بھیجیں اور مری میں معلوم کریں. وہاں برف میں پھنسا ہوا ایک آدمی اگر خود وہاں سے ویڈیو کال کر دے کہ دیکھو مجھے میرا کیا حال ہے اور میرے معصوم بچے تڑپ رہے ہیں اور قریب المرگ ہیں، تو اس سے بڑی اس ٹی وی کے لیے بزنس پوائنٹ آف ویو سے میں کہتا ہوں کہ اس سے بڑی اپرچونٹی تو نہیں ہوگی. تو وہ تو فوراً چلاتے. اگر انسانی ہمدردی بھی نہ ہوتی نا، مطلب ایک بات ہے، اول تو ہوتی ہے، ظاہری بات ہے، وہ بھی انسان ہے، ان کے بھی بچے ہیں، تو وہ اس چیز کو کیری کرتے فوراً انسانی بنیادوں پہ. مگر میں ان تمام چیزوں کو معاملہ کر دیتا ہوں، اگر وہ اس کو صرف اپنے بزنس پوائنٹ آف ویو سے دیکھتے تب بھی اس خبر کو نہ چھوڑتے اور واویلا بچ جاتا. تو یہ بھی جو میں نے شروع میں کہا نا ایک بات کہ ہماری کیا اویئرنیس پروگرام نہیں ہے.
ہمارے لیے فروغ بھائی اویئرنیس پروگرام نہیں ہے کہ آپ جا رہے ہیں وہاں برف کا طوفان آنا ہے یا آپ سمندر جا رہے ہیں کچھ ہو سکتا ہے، آپ نے کس طرح سے اس کو ڈیل کرنا ہے، آپ نے نیچرل ڈیزاسٹر کس نے ڈیل کرنا ہے، گورنمنٹ نے کیا کرنا ہے اور آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کے پاس کتنا کھانے کا ذخیرہ ہو، آپ کے پاس کتنا فیول ہو، آپ کے پاس کریڈٹ کارڈز میں کتنے پیسے ہوں، آپ کے پاس جو ہے وہ ایک اسپیئر کتنے ویل ہوں، مطلب ایک تمام چیزیں، کتنے گھنٹے آپ لڑ سکتے ہیں قدرتی آفت سے، یہ آپ کے پاس ایک کنٹینجنسی ایک پلان ہونا چاہیے، جس طرح آپ کے پاس ایک کٹ ہوتی ہے نا، لیکن آپ یہ سفر کرتے ہیں ہمارا تو مزاج یہ ہے نہیں کہ ہم پریپیئر کریں اپنے آپ کو کسی بھی، وہ ہم کہتے ہیں جب آ پڑے گی تو تب ہم اس کو دیکھ لیں گے، یا بعد میں پھر ہمیں پتہ نہیں چلتا کہ ہم کیا کریں. لیکن اس میں تھوڑا ہم اس میں نہ چلے جائیں، وکٹم بلیمنگ میں نہ چلے جائیں کہ وہ ان لوگوں کا ہی قصور ہے. یقیناً وہ ایسا حادثہ نہیں یا واقعہ جو سڑک ان جیم کا ہوئی ہے یا جو برف باری ہے، وہ اس وقت وہ پہلی بار ایسی ہوئی ہے. حالانکہ مری میں دیکھیں ہر سال لوگ وہ صحیح جاتے ہے، بھی تھے، 30-40 ہزار کی وہاں پہ کیپیسٹی بھی ہے. مگر ہم ہم، مگر ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ یہ حکومت پاکستان کے زیر اثر آتا ہے. ہم، ہمیں جاننا چاہیے کہ ہم جہاں جا رہے ہیں وہاں ہمیں نہ حکومت سے کچھ ہیلپ ملنی ہے نہ ہم. کہیں سے. وہاں پر ہم ہوں گے، اوپر خدا ہوگا، نیچے ہم ہوں گے اور سامنے برف ہوگی. ہم نے یہ بھی تو سوچنا چاہیے نا. بلکہ اگر ہم آپ تو کسی دیکھیں، ترقی یافتہ ممالک میں جا رہے ہیں، ہم تو اس حد اگر تک ہیں کہ وہاں پر سڑک بند کی ہوئی ہے، سانے کا پتہ چل گیا ہے، اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ابھی اور اوپر جانے دیں، ہمیں بھی جانے دیں. یعنی کئی لاکھ گاڑیاں تو بھائی پیچھے کھڑی دونوں رہ گئی. دونوں تو طرف ایک ہے، میں کالر یہ تو میں کہہ رہا ساتھ ہوں. ہولڈ پہ ہیں. بسم جی ہاں، اللہ. اس سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی، ناظرین نقوی بول رہا ہوں. جی مفتی بھائی محترم کو نقوی صاحب، بسم اللہ سر. بہت اچھی گفتگو ہو رہی ہے اور ریلیونٹ مہربانی. گفتگو ہو رہی ہے، لیکن آپ کی بات ابھی میں سن رہا تھا وکٹم بلیمنگ. جی. بیسکلی ہم ہو یہ رہا ہے کہ سیاسی جماعتوں کو سپورٹ کرنے کے چکر میں ہم تمام عوام، چاہے وہ نون لیگ والے ہوں یا اور، ہم حکومتوں کو کسی نہ کسی طرح کور دینے کی کوشش کرتے ہیں. خاص طور پہ یہ پی ٹی آئی کے معاملے میں تو آپ دیکھ لیجئے کہ اگر کوئی خاتون ریپ ہو جاتی ہے تو جی اس نے کپڑے اچھے نہیں پہنے، اگر مثال آگ لگ جاتی ہے کسی گھر میں یا کسی بلڈنگ میں تو لوگوں کے پاس ایگزٹ نہیں ہے. دیکھیں وکٹم بلیم جو لوگوں کو کرنا چاہیے وہ سب سے آخر میں آئے گا. سب سے پہلے یہ آئے گا کہ سیزن ہے. آپ کے فواد چودھری صاحب کہہ رہے ہیں جی معاشی ترقی ہو رہی ہے، آپ دیکھیے لوگ جا رہے ہیں، 1 لاکھ لوگ جا رہے ہیں، تو کیا گورنمنٹ یہ نہیں کہ گورنمنٹ کو پتہ نہیں تھا کہ 1 لوگ جا رہے ہیں، 1 لاکھ لوگ جا رہے ہیں، تو وہاں پر اس کا کوئی بندوبست کیا جائے. اچھا چلے، عوام کو تو شعور نہیں ہے، عوام کو شعور نہیں ہے، اسی لیے تو انہوں نے آپ کو گورنمنٹ میں بھیجا ہے. آپ کو اپنے آپ کو انہوں نے آپ کے حوالے کر دیا گورنمنٹ کے کہ بھائی ہم اگر جا رہے ہیں تو آپ بندوبست کیجیے، آپ فورسی کیجیے، آپ دور اندیشی سے کام لیجیے. تو یہ جو آپ کے سربراہ ہوتے ہیں، جو پرائم منسٹر، جو بھی ٹیم کا لیڈر ہوتا ہے، جو کیپٹن ہوتا ہے، یہ مری جا رہے ہیں، تو بھائی اس کا انتظام کر دیا جائے. موسم کا پہلے سے آپ کو خبر ہے کہ مری میں ایسا ہوتا ہے، تو آپ کیوں نہیں اس قسم کی چیزیں لیتے؟ عوام کو کیا کرنا چاہیے؟ وہ تو عوام بیچارے جن کے مر گئے، اب وہ یہ سب کچھ کریں گے بلکہ 4 گنا کریں گے، وہ واپس نہیں آئیں گے. لیکن اگر حکومت کی غفلت نہ ہوتی، اگر حکومت فورس ہی نہ کرتی، پلاننگ اگر کر لیتی پہلے سے، فیوچرسٹک سوچ کے کہ ایسا ہونے والا ہے، وہی تو لیڈر ہوتا ہے جو 4 قدم آگے دیکھ لے. اسی کو تو آپ مینجمنٹ میں دیتے ہیں کہ جو مینجمنٹ پروگرام شروع ہونے سے پہلے آپ دیکھیے کہ ہم سب پروگرام کرتے ہیں، ہمارے پروڈیوسر جو ہیں وہ لیڈر ہیں، وہ ہر چیز دیکھتے ہیں کہ اگر لائٹ چلی گئی تو کیا ہوگا، اگر تصویر چلی گئی تو زوم پہ آئیں گے، اگر زوم، بلکہ جب آواز چلے گی تعظیم نقوی بھائی آپ کی تو کیا کریں گے تو کیا کریں تو گے. چلے ہم بات دوبارہ کرتے ہیں. جی جی. آگے تو میں نے فاروق بھائی، میرا انتہائی مجھے افسوس ہو رہا ہے کہ نہ صرف یہ کہ جن کے لوگ مر گئے وہ بیچارے، ان کو پیسے دیں آپ، ان کو آپ نصیحتیں کریں، آپ کچھ بھی کریں، بیچارے وہ تو واپس نہیں آتے. اور لوگ جو ہے وہ گورنمنٹ کو کور کر رہے ہیں، پی ٹی آئی کو، حکومت کو برا نہ کہا جائے. تو بس اسی پہ میں مکتفا کروں گا. آپ نے تو یاد کرا دیا. حکومت کا بالکل صحیح. بہت شکریہ تعظیم نقوی صاحب، ہمارے سینئر ہوسٹ اہل بیت ٹی وی i14 نیوز کے. یقیناً حکومت ہی سب سے اہم جو اس کی ذمہ داری ہے جان مال کی، جو لوگ حلف لے کے آئے ہیں، اور اس ڈیزاسٹر موقع پہ تو جن لوگوں کی ڈیوٹیاں تھی وہ کہاں تھے، اس حوالے سے یہ ہمیں کوئی پتہ نہیں چلا. آپ بات کر لیں، پھر میں کال لیتا ہوں.
बिल्कुल नहीं, ताजिब भाई ने बहुत खूबसूरत बात की, मतलब जिस तरह से जज फैसला करके कलम तोड़ देता है ना, वो वाली बात की कमाल। मतलब आवाम को जो हम ब्लेम कर ही नहीं सकते, अगर उनको शऊर होता तो वो इस वक्त बहुत सारे लोग वजीर आला और वजीर आजम ना होते। मतलब ये कमाल सही कमाल की बात की उन्होंने। सही बात है, उनको सही उनको बात नहीं मालूम है, जब तो आपको वोट देकर आते हैं। कुछ लोग एक है। जी हाँ बिरयानी की प्लेट पे वोट देते हैं। ले लें, आप कॉलर ले लें, जी, कॉलर अस्सलाम बोले। वालेकुम। वालेकुम सलाम भाई। जी भाई, थोड़ा सा ऊंचा बोलेंगे, कौन कहाँ से हमारे साथ? सर मैं नजीर अहमद बोल रहा हूँ बल्दिया टाउन से। बल्दिया टाउन से नजीर साहब। जी भाई। जी सर, आप आना है। जी जी, आप ऑन एयर है, बात करें भाई। ठीक है सर। सर मैं शेर से शुरू कर रहा हूँ कि इलाही बचकर खुदा से कहकर चले जहाँ से सभी पैगम्बर। हाँ हाँ। इलाही बचकर खुदा से कहकर चले जहाँ से सभी पैगम्बर, लुटा के असगर कटा के अकबर चले जो मक्तल कोतले हैदर। सदा ये खालिद की आ रही है, हुसैन बचकर हुसैन बचकर हुसैन बचकर। हाँ हाँ। समझे सर, ये इमरान खान साहब ने जो मदीना रियासत का जो नाम जो लगाया है ना, उस मदीना रियासत मदीना में दो कानून थे, दो शरीयतें चल रही थी। एक शरीयत मोहम्मदी चल रही थी, एक शरीयत अबू सुफियानी चल रही थी। हमारे पाकिस्तान के अंदर हमारी बदकिस्मती ये है कि शरीयत मोहम्मदी का नाम निशान तक नहीं है। तो जब ये शरीयत अबू सुफियानी चलेगी ना सर, सही, तो फिर यही मसले हमारे साथ होते रहेंगे, यही चीजें होती रहेंगी। जहाँ एहसास नाम का कोई ऐसा नाम की कोई चीज ही नहीं होगी, इंसानियत नाम की कोई चीज नजर नहीं आएगी हमें, कभी भी नजर नहीं आएगी सर। यहाँ इंसान को जानवर समझा जाता है, जानवर तो जानवर इससे भी बनकर गुजरा हुआ है। ये तो ये सारी बातें ये सिर्फ जहाजों से करके और जो बिजनेस की बातें करके यही सिर्फ टाइम जाया करे, कुछ भी नहीं। इससे ज्यादा की तबक को रखना ही बेवकूफी थी हमारी सर। सही सही भाई, बहुत शुक्रिया। बल्दिया टाउन कराची से आप शामिल हुए, और नाज़रीन आप एक एक करके मैं आपकी कॉल ले पा रहा हूँ, बहुत सी कॉल्स आपकी आ रही हैं, और एक और कॉलर हमारे साथ हैं। जी बहन, जल्दी से बात कर लें बहन। जी बहन। हेलो जी जी हेलो, अस्सलाम वालेकुम। जी, मेरा एक वालेकुम बहुत जरूरी पॉइंट था, सॉरी मैं आपका टाइम ले रही हूँ। जी जी। एक चीज जो खला में हर वक्त ये जो हेलीकॉप्टर के जरिए जो मुआयना किया गया, तो पंजाब का सबसे बड़ा गुल्लू बट, ये गुल्लू बट कह के इनको जान छूटती थी। ठीक है। पंजाब का सबसे बड़ा गुल्लू बट ये उस्मान बजदार इन्होंने लगाया, जिसका सिर्फ कुटपुतली है, वो उसको पता ही नहीं है। ऊपर से जहाज में मायना कर रहा है, तो जिसको खलाई मखलूक कह रहे हैं वो तो जमीन पर बेलचे लिए वो सब गाड़ियों को क्लियर कर रहे थे। हमारे आज़म, हमारी हिम्मत, हमारी जो फखर है वो हमारी फौज है, जिन्होंने सारी पूरी सड़कों को क्लियर किया और सब गाड़ियों को फैसिलिटी दी, रोड क्लियर किए। तो ये जो गुल्लू बट सबसे बड़ा गुल्लू बट, ये तो खला में ऊपर हेलीकॉप्टर में वो कर रहा था। आज मुझे कोई बताए कि खलाई मखलूक कौन है, वो जो जमीन पर बेलचे लेकर और सारे रोड क्लियर कर रहे थे, या ऊपर जो हेलीकॉप्टर से मुआयना कर रहे थे। सही है बहन, आपका पॉइंट आया। यकीनन एक ही वो इदारा है कि जो डिसिप्लिन, बल्कि शेख रशीद ने कहा कि लोगों को रोकने के लिए भी रेंजर्स को फिर तलब किया गया, क्योंकि पुलिस वालों से ना तो वो लोग रुक रहे थे, या पता नहीं वो रोकना भी पुलिस वाले चाह रहे थे, या कुछ पैसे ले दिला के वो आगे निकलते जा रहे थे। और एक और कॉलर हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी शाह साहब। फारूक भाई, आपको अली भाई को और आपके व्यूअर्स को प्यार और अदा पर अस्सलाम। जी इजाजत दें तो मैं भी कमेंट करना चाहता हूँ। जी जरूर। फारूक भाई, इसमें हम सब का काम बनता है कि हक सच की बात करें। सही। जो सच की बात हो उसको किसी अगर पार्टी के खिलाफ जाती है और आपकी एफिलिएशन उस पार्टी के साथ, तो आपको डट कर ईमानदारी से बात करनी चाहिए। यही काम जर्नलिस्ट का भी होना चाहिए, मीडिया वालों का। इससे मुल्क तरक्की करेगा। असल में बात यह है कि फारूक भाई, अगर हुकूमत की इंतजामिया की मर्जी ना होती, एक कार भी नहीं आगे जा सकती थी। मैंने पहले भी कहा था, अगर बिलावल भुट्टो होता या इमरान साहब होते, तो क्या वो इंतजामिया वाले एक कार भी जाने देते? ये बात यहाँ खत्म होगी। अब हमारे मसाइल हैं, उनके हल के लिए लोग फोन करें। बाद औक़ात आपके चैनल पर या कई दूसरे चैनल पर भी पाकिस्तान से लोग आकर यहाँ व्यूज देते हैं। भाई, हमको व्यूज ना दें, व्यूज उनको दें जो बीमार हैं, उनका इलाज करें। हम ठीक ठाक हैं,
डेमोक्रेटिक मुल्क में रह रहे हैं। तीसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ, हम मुखालफत करते हैं। भाई जो लोग होटलों में रह रहे हैं, अगर अवाम में इतनी ताकत है, अवाम इतनी बाशऊर है, तो बाइकाट करें उन होटलों का, बाइकाट करें, उधर एक साल के लिए ना जाएं, ताकि उनको भी पता चले कि हम में गैरत है, हमें हमदर्दी है उनके साथ जिन्होंने अपने अजीजों कारब अल्लाह को प्यारे किए। दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ, भाई जो लीडर होते हैं ना, उनकी मिसाल होती है। प्लीज आज हमारा भी दिल जला हुआ काटिएगा नहीं। चाइना के वज़ीर आज़म, चाइना के सदर जब इमरान धरने पर थे, उससे पहले पाकिस्तान जा रहे थे, वो उसके धरने के बाद पाकिस्तान गए और उन्होंने पार्लियामेंट में जाकर सबसे पहले कौन सी बात की, उन्होंने पाकिस्तानी शिप के कैप्टन का शुक्रिया अदा किया जिसने यमन से सब सैनियों और पाकिस्तानियों को निकाला था जंग के दौरान। और चाइनी वज़ीर आज़म ने कहा कि मैं उस कैप्टन का और आपकी कौम का और आपके लीडर का मशकूर हूँ कि जिस कैप्टन ने, पाकिस्तानी कैप्टन ने मेरे चाइनी बाशिंदों को उधर से निकाला। ये होती है लीडरशिप, ये होता है कौम से प्यार। ये क्या करते हैं भाई, इमरान साहब अगर टूरिज्म की बात करते हैं तो उनकी इंतजामिया के पास इतना सेंस और अकल होनी चाहिए कि लोगों को कैसे अट्रैक्ट किया जाता है। बाद में जो कुछ हुआ, लाखों कारें उधर खड़ी हुई, आप उनको रिफ्यूल नहीं कर सके। भाई मोबाइल टैंकर लगा दें जिन पर नोजल लगी हो कि भाई कोई 2-4 पाउंड 10 पाउंड का 200-400 रुपए का पेट्रोल खरीद कर एक जगह से जगह जा सके। आपकी मोबाइल एम्बुलेंसेज हो, अगर कोई जख्मी हो जाए, हादसा हो जाए, उसका इलाज करें, ताकि ये लोग यूरोप से जाकर उधर पैसा खर्च करें। आपको मरी जाने के लिए तैयार होगा? अभी मुश्किल। बिल्कुल सही शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपकी कॉल का। और जैसे जैसे टाइम प्रोग्राम का खत्म हो रहा है, थोड़ा थोड़ा मुख्तसर अपने मैसेज रखिए। अच्छा, बड़ी खूबसूरत बात इन्होंने शाह साहब ने की, बड़ी खूबसूरत बात इन्होंने की कि देखें ये इन फ्यूचर पाकिस्तान के लिए कितना खतरनाक है कि अब लोग डर गए से, अमेरिका से, कनाडा से, जो लोग अपने बच्चों को एक अच्छा पाकिस्तान दिखाने ले जाते हैं कि भाई पाकिस्तान के अंदर भी ये मनाजिर हैं, आओ तुम्हें दिखाएं, वो डर गए। अब वो क्या करेंगे, वो यूरोप में इधर उधर जाएंगे मगर वो पाकिस्तान नहीं आएंगे। ये एक कितना एक ज़रिया मुबादला, आप इससे महरूम हो जाते हैं। ये बिल्कुल वैसे ही हुआ है जो भी कुछ अर्से पहले जो टावर था, नस्ल टावर गिराने से हुआ, कि आप लोग इन्वेस्टमेंट करते हुए डर रहे हैं कि भाई कल को हमने किया और कल को आपने बता दिया कि ये तो गैर कानूनी था, हमें तो कुछ रिटर्न मिलेगा नहीं। 4 दिन हंगामा होगा, बिल्डोजर आएंगे, बिल्डोज कर दिया जाएगा। ये जो ज़रबे मारी जा रही है ना पाकिस्तान के मुस्तकबिल पर, और इसके असरात एक लॉन्ग टर्म है, इसके असरात लॉन्ग टर्म है। हुकूमतें प्लानिंग करती हैं किस तरह पूरी दुनिया से सयाह को लाना है, किस तरह पूरी दुनिया से इन्वेस्टमेंट लानी है। हम पूरी कोशिश करते हैं किस तरह से भगाना है, जो रह गया वो भी जाएगा इससे। तो वो मतलब ये एक उल्टा काम है ये। बिल्कुल सही। एक कॉलर और हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी मोहतरम अफजाल साहब, जर्मनी से। बात है जी कि यहाँ पर मैं पहाड़ी इलाके में रहता हूँ, यहाँ पर भी बहुत बर्फ पड़ती है। हाँ। 5-6 बार जो है ना मेरी गाड़ी यानी कि हादसा पेश आ गया बर्फ की वजह से। अच्छा। फंस गई बर्फ में जी। और दूर से किसी ने, किसान ने या किसी पड़ोसी ने देखा, उसने दूर से इशारा किया घबराना मत, वो कोई छोटा, जिसके पास छोटा ट्रैक्टर है, बड़ा ट्रैक्टर था, वो ले आया, उसने मेरी मदद की, गाड़ी निकल गई। जी। यहाँ पर हर अवाम के पास, हर किसी के पास औजार हैं, छोटे बड़े ट्रैक्टर सबके पास हैं। जी। तो वहाँ पर जो है ना अवाम के मसाइल जो है ना, वो तो जो लूटने वाले लूट के कहीं बैठे हुए हैं। सही है। और फिर जब कोई हादसा पेश आ जाए तो उनके दिल में बहुत दर्द जाग पड़ता है। क्या लेकिन मजाल है कि हमारे जो कायदीन हैं उन्होंने तकरीर को रोका हो, या उन लोगों को जो मौत और जिंदगी की कश्मकश में है उसके लिए थोड़ा सा 1 सेकंड भी उन्होंने बात की। बल्कि शाहमूद कुरैशी का भी जुमला था, वो फुटेज है कि चले यार ठीक है, हो जाएगा, सब ठीक हो जाएगा, ऐसी बात करके उन्होंने अपनी तकरीर मुकम्मल की। इमरान खान ने अपनी तकरीर मुकम्मल की। ये हुकूमत में आने के 2-3 साल पहले का वाकया है। तो ये बेहिसी जो है ना, शहबाज शरीफ की भी हमने आज वो तकरीर थी, बहुत अच्छी बातें कर रहे थे, लेकिन मॉडल टाउन सानिया हो गया, या कराची की आपने मिसालें दी हैं, सिंध हुकूमत की जो बेहिसी है वो हमारे सामने है।
اور عمران خان کی جو بیسی ہے وہ تو اقتدار میں آنے سے پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں، اور وہ ابھی جو اقتدار میں آئے ہیں، کوئٹہ میں جو ہوا، سائیوال میں جو ہوا، اور جو واقعات ہو رہے ہیں ہمارے سامنے، ان کی بحثی کہ وہ انسانی جانوں کو کتنا زیادہ ایک اہمیت دیتے ہیں، یہ کتنے فکر مند ہوتے ہیں، ایک ٹویٹ کر دی، ایک جملہ کہہ دیا، بس اللہ اللہ خیر صلی اللہ، یہ چیزیں وہ تو اسی دن بڑی معذرت کے ساتھ وہ تو اسی دن ایکسپوزڈ ہو گئے تھے جب انہوں نے کوئٹہ میں جب لوگ جنازے رکھے بیٹھے ہوئے تھے مائنس ٹیمپریچر میں، اور انہوں نے کہا کہ مجھے بلیک میل کر رہے ہیں. جس کے گھر کے 10 لوگ 20 لوگ چلے گئے ہیں وہ بلیک میل کرے گا آپ کو؟ وہ آپ کو محبت سے بلا رہے ہیں کہ آپ ہمارے پرائم منسٹر ہیں، آپ تشریف لے آئیں، ہمارے لیے کافی ہے. وہاں سے کوئی بغاوت کے اعلان نہیں ہو رہے، وہاں سے کوئی ریاست کے خلاف ایک گولی نہیں چل رہی، آپ کہتے ہیں کہ جی مجھے بلیک میل کر رہا ہے. تو یہ جو زبان تھی جس کے اندر ایک غرور تھا، ایک تکبر تھا، اچھا وہیں سے معاملہ ایک جو ہے یاد آ گیا، اسی میں ایک چینل پہ خبر تھی، غالباً اس کی ابھی تصدیق کرنے، علیمہ جو سسٹر ہیں، علیمہ بی بی جو عمران خان صاحب کی ہے، وہ بھی شاید اس علاقے میں کہیں ان کی بھی کوئی مسئلہ آیا، لیکن ہیلی کاپٹر کے ذریعے ان کو ریسکیو کیا گیا ہے. تو اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ جو عام انسان ہے، عام جو پاکستانی ہے، اس کی جان کی کوئی ویلیو نہیں ہے، لیکن آپ کا اگر کسی نہ کسی سے اگر کوئی رشتہ ہے تو پھر آپ کی ویلیو بھی ہے، پھر آپ کو کوئی چوٹ بھی آ جائے، نزلہ چھینک بھی آئے، تو پھر تمام جو ادارے ہیں، تمام محکمے، تمام وہ وسائل حرکت جو میں آ ملک کے جاتے ہیں، وہ آپ کے لیے اس کی بوریاں، اس کی تجوریاں، اس کی سب کچھ کھل جاتے ہیں. ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی مہربانی. کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ میں امتیاز ہے، میں لندن سے بات کر رہا ہوں جناب والا. جی جی امتیاز صاحب، شکریہ. علیکم مولا السلام کی ورحمۃ سرکار اللہ نے فرمایا کہ اقتدار، طاقت اور دولت صلی ملنے اللہ پر علیہ لوگ بلتے نہیں بلکہ بے نقاب ہوتے ہیں. واہ واہ، بے شک وسلم. بے شک. تو اقتدار جب ملتا ہے نا تو بندے کا پتہ چلتا ہے کہ وہ کیا ہے. صحیح بات. تو اب بات آپ صحیح سمجھ گئے ہوں گے، مجھے مزید کہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس کے علاوہ 2-3 میری چھوٹی چھوٹی ڈیمانڈز ہیں، ویسے آپ بات تو سمجھ گئے ہوں گے نا. جی جی بات ہے. تو جی تو وہ سانیہ جو کوئٹہ کا تھا، اس کے بعد تو بہت ہی مایوسی ہوئی اپنی حکومت، وزیر اعظم سے وغیرہ سے، اور اس دن سے ہی اس حکومت کا نا برا ٹائم چل رہا ہے جب یہ جنازوں پہ نہیں گیا. حالانکہ ہر مدینے کی ریاست، آپ سوچتے کہ مولانا سرکار وزیر اعظم ہوتے تو وہ جنازہ پڑھے نہ جاتے، ہاں یا کوئی بھی خلیفہ ہوتا. اچھا جی جی. تو مجھے جو بات کرنی ہے، ایک اور پوائنٹ، آپ نے ایمبولینس کا نام لیا، ڈاکٹر جی پی کا نام لیا، آپ جنرل فزیشین کا، آپ نے اس کا فائر بریگیڈ کا نام لیا. جی. فائٹر یا فائر بریگیڈ کریں. جی. تو مجھے پولیس کے بارے میں ایک بہت اچھی پالیسی بات کرنی ہے کہ علاقے کا ایس ایچ او ہوتا ہے نا، وہ صرف ٹریفک ایس ایچ او نہیں ہوتا علاقے کا. وہ ایس ایچ او صاحب جو ہے نا، وہ اپنے ایس ایچ او صاحب ٹریفک کے ایس ایچ او نہیں ہوتے، وہ پورے علاقے کے ایس ایچ او ہوتے ہیں. جی. انسپیکٹر. اور وہ جناب نارمل وردی میں وہاں پہ ٹریفک کو موو کرے، حالانکہ وہ ٹریفک کا ان کا کام نہیں ہے. میرا خیال ہے شاید انہوں نے کوئی ٹریننگ لی ہوگی 10-20 سال پہلے کہ روڈ کیسے موو کرنا ہے، لیکن وہ ایس ایچ او کا کام ٹریفک چلانا نہیں ہوتا. لیکن وہ جناب عام وردی میں ماشاءاللہ -7 میں بہت ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں علاقے کے ایس ایچ او صاحب کو کہ وہ جناب وہاں پہ ٹریفک موو کرے، اور نارمل وردی میں شرم کرنی چاہیے کہ ان کو وردی دینی چاہیے گرم، اور ان کو کوٹ دینا چاہیے. ہر جہاں پہ مائنس ٹیمپریچر جاتا ہے نا، 0 سے نیچے جاتا ہے 7، وہاں پہ ایس ایچ او صاحب کو، پولیس اور سپاہیوں کو، پولیس کے سپاہیوں کو اوور کوٹ دینا چاہیے، جس کے اوپر پولیس لکھا اور پتہ چلیے پولیس والا ہے، اس کے اوپر پھول لگے ہوں کہ یہ انسپیکٹر صاحب ہیں یا ایس ایچ او صاحب ہیں. صحیح صحیح. تو وہ ایس ایچ او صاحب میں وہاں پہ میں جلدی بات کروں کہ وہ اپنی ڈیوٹی کر رہے ہیں، وچ از ویری گڈ. لیکن یہ ہے کہ یہاں پہ مشینری چاہیے تھی، اور وہ مشینری انہوں نے نہیں مس مینجمنٹ کیا، اور ان کا انٹرسٹ نہیں ہے. ایک ہوتا ہے نا کہ بندہ کام کرے، تو ایک ہوتا ہے کہ بندے کے انٹرسٹ ہو، جیسے آپ نے بروایا ہیلی کاپٹر سے اپنا بندہ ہو تو اٹھا کے لے گئے. اچھا دوسرا وہ جو کاربن مونو آکسائڈ آپ بتا رہے ہیں نا، کینیڈا میں، روس میں، وہاں پہ -15 عام سی بات ہوتی ہے. یہ سارا گاڑیوں کا فیول ختم ہوا ہے. ایک آدھا کیس شاید ہو گیا ہو، کسی نے برف موو نہ کی ہو سکتا ہے، لیکن یہ اس بات کو دبا رہے ہیں کہ زیادہ بندوں کی جو کیجولٹیز ہوئی ہیں نا، وہ فیول ختم ہونے کی ہوئی ہیں. فیول ختم ہو گیا تو سردی تھی، اور آج 45 منٹ میں گاڑی ٹھنڈی ہوتی ہے، بندے کا خون جام ہو جاتا ہے، بندہ جو ہے وہ دنیا سے جا سکتا ہے. یہ دبا رہے ہیں. ان کو چاہیے تھا کہ فیول پرووائڈ کرتے چاہے کیسے بھی، اور سب کو کہتے کہ گاڑی آن رکھو،
اس سے گاڑی کے انجن کی ہیٹ سے برف میلٹ ہوگی اور وہ آگ بچے گی. یہ اس کو دبا رہے ہیں اور ہمیں بنا رہے ہیں کاروں کا مونو آکسائڈ. یہ مونو آکسائڈ کینیڈا میں کیوں نہیں ہے, روس میں کیوں نہیں ہے؟ ہمیں الو بنا رہے ہیں, ہمیں نہیں پتا اور ہمیں آپ بتا رہے ہیں کہ کاربن مونو آکسائڈ کہاں ہوتی ہے, کیا کرتی ہے. ٹھیک ہے, چلیں بہت شکریہ امتیاز صاحب. لیکن وہ ونڈو تھوڑا سا کھولنے کے حوالے سے بھی کچھ لوگ وہ بتا رہے ہیں جو آگے اور پیچھے گاڑیوں میں جو ہلاکتیں ہوئی ہیں. درمیان میں ایک کار والے وہ انٹرویو بتا جہاں رہے تھے کہ پیٹرول ہم تھا, آکسیجن میں جہاں پھرتے پیٹرول بھی رہ رہے, گیا گھومتے تھا, بھی رہے. جی ہاں, دونوں صورتیں ہیں. خالی صرف یہ کہ فیول ختم ہو جانے سے ہی سارے لوگ نہیں مرے ہیں. بعض لوگوں کے گیس کی وجہ سے ہلاکتیں ہوئی ہیں اور بعض کی کیجویلٹیز جو ہے وہ فیول نہ ہونے کی وجہ سے بھی ممکن ہے کہ ہوئی ہوں. یقیناً کوئی انتظام تھا ہی نہیں, جو میں شروع سے کہہ رہا ہوں. دیکھیں, جہاں پر آپ فاروق بھائی مشینری کی بات کر رہے ہیں نا, ایک بڑی مشینری جو روڈ کی برف, یعنی ایک ایسی مشینیں جو جدید ملکوں سے منگائی جاتی ہیں, جو روڈوں کو ایسے قدرتی جو آفتیں آتی ہیں ان کو صاف کر دیتی ہیں. میں نے آپ کو مثال دی نا, کراچی میں فائر بریگیڈ کی گاڑیاں نہیں ہیں. عام اگر 80 گز کے گھر میں آگ لگ جائے تو لوگ پانی اچھال رہے ہوتے ہیں, وہ نہ فائر مین ملتا ہے, نہ فائٹر وہاں پر ملتا ہے, نہ گاڑی ملتی ہے. وہ زمانے چلے گئے, میں بچپن میں دیکھتا تھا گاڑیاں آتی تھی, اب گاڑیاں نہیں ہیں, کھٹارا کھڑے ہوئے, سب ڈھانچے کھڑے ہوئے. ممکن ہے شاید ایک آدھ ہو تو ہو, میری نالج میں وہ بھی نہیں ہے. تو جہاں پر عام شہر کے اندر ہر پوری دنیا میں ہر ملک کے پاس ہر شہر میں فائر اسٹیشن موجود ہوتے ہیں, جہاں کراچی جیسے بڑے آپ کے اقتصادی ہب کے اندر فائر بریگیڈ کی گاڑیاں نہیں ہیں, وہاں مری کے اندر جدید روڈ سے ہٹانے والی مشینیں کہاں سے آئیں گی؟ ہماری کیا حکومتیں نہیں آتی؟ 5 سال کے لیے مافیاز آتی ہیں, 5 سال کا ٹارگٹ رکھتے ہیں کہ الیکشن میں اتنے لاکھ اتنے کروڑ لگائے تھے وہ واپس کرنے ہیں, اگلا لوٹنا ہے اور اگلے الیکشن کے پیسے پھر نکال کے خدا حافظ یہاں سے چلے جانا ہے. حکومت ہم پر آتی کہاں ہے؟ حکومت آئے تو ہم بات کریں. وہ تو ایک منہ پہ چڑھا ہوا ایک فقرہ ہے, حکومت پاکستان, جو ہم اس کو رٹ رہے ہوتے ہیں. حکومت کہاں ہے بھائی؟ 5 سال کی معافی آزادی ہیں, ہمیں لوٹتی ہیں چلی جاتی ہیں, اور یہ ہو رہا ہے. صاف سی بات اگر کی جائے تو صاف الفاظوں میں تو یہی کہا جا سکتا ہے. بالکل صحیح. اور جو پہلے بھی کالر آئے تھے, ٹھیک ہے, جب ہمیں یہ سب آشکار ہو گیا, حکومت والے ہوں اپوزیشن والے ہوں, تو پھر بھی ان سے چلیں نجات کے لیے, ان سے آزادی کے لیے کچھ تھوڑا سا بندے کو تھوڑا ہوش کرنا چاہیے. ہم دوبارہ آ جا کے وہی تعظیم نقوی صاحب والی بات کی, کسی نہ کسی طرح ہم ڈیفینڈ بھی کرنے لگ پڑتے ہیں. اور جزا سزا کا امتیاز صاحب نے کہا نا, کوئی پولیس والا یا جیسے وہاں پر ملک عدنان تھے سیالکوٹ میں, اچھا کیا حکومت نے ایوارڈ یا اس کو اپریشیٹ کیا. لیکن اب یہ معاملہ ہے کہ جن کی نااہلی کی وجہ سے یہ معاملہ پیش آیا, ایک بھی ہم اس بندے کو کٹہرے میں کیا لائیں گے, کیا اس کو سزا دیں گے؟ یہ بڑا چیلنج ہے نا, کہ جو سزا جن کو ملنی چاہیے, جن کی بےسی کی وجہ سے جانے گئی, وہ شاید اپنی جگہ پہ ابھی بھی موجود ہوں کرسی کے اوپر. ایک اور کالر ہمارے ساتھ, یہ جزا سزا کے معاملے پہ بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا. اور یہ جزا سزا میں ذرا اس تناظر میں بات ہوگی. شاہ زیب قتل کیس میں جو مجرم تھے شاہ رخ جتوئی, وہ پتہ چلا ہے جی کہ 2.5 سال سے ایک نجی اسپتال میں عیاشی ابھی بھی کر رہے تھے, جن کو ثاقب نثار چیف جسٹس صاحب نے کچھ سال پہلے خود رنگے ہاتھوں وہ عیاشی یا اپنے ایک سیل میں دیکھا کہ جس میں ٹی وی بھی تھی, سب سہولیات ان کو میسر تھی. آج بھی پتہ چلا ہے میڈیا سے کہ وہ 7 جون 2013 کو جو انہوں نے قتل کیا تھا, 2.5 سال سے وہ ایک ڈیفنس کے نجی اسپتال میں اس کو سب جیل قرار دے کے, اور وہ وہاں پہ ماشاءاللہ ایک اوتاق سجائے بیٹھے ہوئے تھے. تو یہ ہے صورتحال جزا سزا کی. یہ سزا کا یہ صورتحال ہے کہ امیر بندہ سزا کیسے اپنی گزارتا ہے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام فاروق بھائی, یا علیہ السلام مدد. جی مولا علی مدد, جی اشتیاق پڑھ صاحب. مولوی بھائی آپ کو بھی میرا السلام علیکم, یا علیہ السلام مدد. آپ دونوں بھائیوں کی خدمت میں اور سننے اور سننے والوں کی خدمت میں غصہ پیش کرتے ہیں پاک بی بی سلام اللہ کا, اور ان کے قاتلوں کو سلام کرتے ہیں. موسی بھائی مجھے یہ بتائیے گا, چلو 1 2 3 4 دن 1 ہفتہ افسوس کریں گے, نیوز پہ آئے گئے, کیا لوگ کہتے ہیں کہ جی آرمی کیا کر رہی تھی جی, پولیس کیا کر رہی تھی جی, لوگ کیا کر رہے تھے جی, کچھ کہتے ہیں جی لوگ گئے کیوں ہیں جی. تو میں سمجھتا ہوں فاروق بھائی کہ یہ پاکستان جو جس کو اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے 2022 میں داخل ہو گیا جی. آج بھی ہمارے پاس وہ بیٹھے ہیں
کیا ان کے پاس کوئی اور طریقہ کار نہیں ہے؟ انٹرنیشنل دنیا کے ساتھ آپ رہتے ہیں، آپ دنیا کو دیکھتے ہیں، اس سے بڑے بڑے طوفان آتے ہیں. ٹھیک ہے ایک حادثہ ہوتا ہے، جس طرح آپ نے کہا کہ 2005 میں جو زلزلہ آیا تھا تو لوگوں نے کیا کیا تھا. یہ ہماری بے حسی ہے، ہمارے اندر سے انسانیت ختم ہو چکی ہے. اس کا ازالہ کون کرے گا؟ سوال یہ ہے. کیا ہوٹل کے مالکان کو کٹہرے میں لایا جائے گا جنہوں نے 50 ہزار لیا؟ یا چلو جس کے پاس تھا اس نے تو دے دیا، جس کے پاس نہیں تھا اس نے موت کو گلے لگا لیا. چھوٹے چھوٹے بچے جو ہے نا وہ جو ہے نا مر گئے. تو آخر اس کا قصوروار کون ہے؟ گورنمنٹ ہے یا وہاں جو ریسٹ ہاؤس آرمی کے، سنا ہے کہ وہاں آرمی کے ریسٹ ہاؤس تھے، ان میں کوئی بندہ رہا یا کسی نے دعوت دی ان کو، یا وہاں سے اٹھا کے لے گئے آرمی والے کہ آپ یہاں ریسٹ کریں، یہاں سیف ہیں آپ؟ اگر ہوا تو پھر تو اچھی بات ہے، اگر نہیں ہوا تو پھر خدا کے لیے لوگوں کو ڈرائیں مت، لوگوں کو مت. اس طرح کی جو ہے نا معاملات آئے روز ہوتے ہیں، آئے روز. اگر یہ حادثہ پتہ ہے محکمہ موسمیات پل پل کی خبر دیتا ہے، تو کیا آپ یہ پنڈی کے راستے سے جو گاڑیاں گئی، کیا یہ گورنمنٹ یا وہاں کے ادارے و جو راستے میں بیٹھے ہوئے کیا ان کو روک نہیں سکتے تھے؟ روک سکتے تھے، لیکن آخر کیا وجہ تھی اس کے اندر؟ کیوں گے یہ لوگ اس طرح کا اتنا بڑا حادثہ ہو گیا اور 24 گھنٹے 32 گھنٹے وہاں پر کے اندر لوگ جو ہے نا وہ دبے رہے، اور کچھ کی موت ہو گئی اور کچھ تو واپس آگے جن کی زندگیاں تھی. لیکن سوال یہی ہے موسی بھائی، آپ مجھے بتائیے گا اس کا قصوروار کون ہے؟ کون کٹہرے میں لائے گا ان لوگوں کو؟ عمران خان ہے یا جو ان کے اوپر ایک اور ادارہ بیٹھا ہوا ہے جو لاتے ہیں آپ کو، مجھ کو، دوسرے تیسرے کو لاتے ہیں؟ کیا وہ قصوروار ہے؟ جو لوگ خود تو اپنے آپ کو سیو کرتے ہیں لیکن عوام کو سیفٹی نہیں دے سکتے. خدا کے لیے یہ ملک اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا ہے، اس کی حفاظت کرو. جس طرح موسوی بھائی نے کراچی کی بات کی نا، بہت سے ایسے علاقے آپ پنجاب میں جائیں جہاں آپ کو پانی نہیں ملے گا، آپ کو کچھ بھی نہیں ملے گا، کپڑا بھی نہیں ملے گا، روٹی بھی نہیں ملے. تو کون سا اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے؟ اور وہ جو سیکنڈ خلیفے کی حدیث کہتے ہیں کہ دجلہ کے کنارے کتا مر گیا، یہ مر گئے، یہ آپ کے سامنے، آپ کے اندر، آپ کی روڈ کے اوپر بندے مر گئے. اس کا حساب دو. وہ تو دے گا نا، وہ جس نے کہا تھا کہ دجلہ کے کنارے کتا مر گیا تو مجھے اللہ صاحب مجھ سے مانگے گا. پہلے تم دو. یہ جو روڈ کے اوپر جو بچے ختم ہو گئے اور جن کی زندگیاں ختم ہو گئی، جن کی فیملیاں ختم ہو گئی، خدا کے لیے یہ مت کہو کہ وہ لوگ کیوں گئے تھے، وہ کیوں گئے تھے، انہیں پتہ نہیں تھا. نہیں، یہ بات نہیں ہے. بات ہے کہ گورنمنٹ نے اس طرح کیا کیا. آج بھی دیکھ رہے ہیں فاروق بھائی بیچے سے وہ برف اٹھا رہے ہیں. کون سے ملک میں رہتے ہو یار؟ خدا کے لیے آپ کے پاس کوئی اتنا انتظام نہیں ہے. خدا کے لیے ملک کی حفاظت کرو. اس کو ان کو شعور دو. بہت شکریہ بھائی، اس کو شعور دو. بالکل صحیح. بڑا دکھ ہوتا ہے. جی ہاں سر، یہ تو میں یقین مانے فاروق بھائی میں روتا ہوں. بالکل صحیح، آ جاتے لیکن کیا کریں. بالکل صحیح. لیکن چلیں آپ آواز ہم بلند کر سکتے ہیں بھائی اشتیاق بٹ صاحب، مولا علی مدد. لیکن یاد آ گیا اسلام آباد کے چہری میں دھماکہ ہوا، ایمبولینسز نہیں تھی، لاشوں کو، میتوں کو گھر پہنچانے کے لیے ایمبولینسز نہیں تھی. یہ صورتحال ہے. ایک اور واقعہ یاد آ گیا، وہ پھاٹک نہ ہونے کی وجہ سے ایک اندرون پنجاب ایک بچوں کی وین میں کئی بچے شہید ہو گئے. اور یاد آ رہا ہے سعد رفیق جو اس وقت وزیر ریلوے تھے، اس کے سامنے وہ بجائے کہ وہ 2 بچے ایک بندے کے شہید ہوئے، تو اس میں ہمیں غصہ آنے کی بجائے یا ہم ان کو، وہ والد جو ہے وہ بیچارہ ہاتھ جوڑ کے بیٹھا ہوا تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ یہاں پہ پھاٹک ہی لگا دیں. تو یہ چند سوگ سے شاید یہ مشینری، بلکہ مشینری کچھ اربوں کی وہاں پہ مری میں موجود بھی تھی، لیکن اس کو چلانے کے لیے یا جو بحیثی اداروں کی وہ کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. وہ فضائی جائزہ لے کے وہ بزدار صاحب آ کے چلے گئے، کوئی اس کا پرسان حال نہیں ہے. اور چند لاکھ کا ہوگا شاید وہ پھاٹک ہوگا جس کی وجہ سے کئی جانیں بچ جاتی ہیں. آئے روز ہمارے پاکستان میں ریلوے پھاٹک نہیں ہے گاؤں دیہاتوں کے ارد گرد جب لائن جا رہی ہے. تو یہ اس مد میں جان بچانے کے لیے جب پیسہ حکومت خرچ نہیں کرے گی تو اس سے ہمیں اندازہ لگانا چاہیے کہ عام پاکستانی کی جان ان کے لیے کیا میٹر کرتی ہے. جی دیکھیے، خرچ وہ جب کریں جب وہ بجٹ لیں آپ کے لیے، ٹھیک ہے نا، کہ وہ لگائیں گے جی یہ صحت کا ہے، یہ جو ہے وہ آپ کا جو تعلیم کا ہے، یہ دفاع کا ہے، یہ فلاں کا، یہ فلاں کا، یہ فلاں کا، وہ اور وہ آپ کے لیے اس کے اوپر تقسیم اور وہ بجٹ ہو. ہم کیوں سمجھتے ہیں کہ یہ بجٹ تعلیم کے لیے، دفاع کے لیے، صحت کے لیے اور جو ایجوکیشن کے لیے؟ نہیں بھائی، یہ سب آ رہا ہے. اب ایک نئی مافیا جیت کے آئی ہے، وہ بدرباٹ کرے گی. یہ تو نام ہے کہ تعلیم کی مد میں اتنے دے دو بھائی، فلانے مد میں اتنے دے دو، وفاق سے ہر صوبہ مانگ لیتا ہے.
تو یہ پھر وہ سارے پیسے وہ آپس میں بٹتے ہیں، کس نے کتنی الیکشن کیمپین میں کتنا خرچہ کیا وہ اس کو دو، پھر اس حلقے کے اندر وہ کتنا باثر ہے اتنا اور اس کا موسیف بھتہ بھائی وہ زیادہ ہے بانٹنے کے وہ لیے لے دیکھیں گا۔ نا کتنا ترامیم ہو چکی ہیں آئین میں، 18ویں ترمیم سے یہ ہے کہ بڑے آرام سے جیسے وہ چور ڈاکو آپس میں تقسیم کرتے ہیں نا، ان میں بڑا ایک جی جی نظم و ضبط ہوتا ہے کہ تیرا حصہ اتنا 18ویں ہے، تیرا حصہ اتنا ہے۔ یہ 18ویں ترمیم میں یہی ہے کہ صوبوں کو دے دیا گیا ہے، زرداری صاحب اور نواز خود شریف صاحب نے مختار کر مل کے دیا۔ یہ سب کچھ کیا تھا۔ جی ہاں، جی یعنی کہنے کو وہ خود مختاری تھی، مگر کہا یہ جائے کہ وفاق کے انڈر پہلے سب تھے، اب یہ کہ اب جی ہاں 4 پاکستان ہیں، وہ ایک بالکل، نہیں ہے، وہ 4 پاکستان ہیں، اور یعنی وہ جو ذرا ذرا سی پیسہ بات آئے، پر دھمکی لگاتے ہیں۔ جی ہاں جی ہاں، جی ہاں جو پیسہ وہ اس آئے میں لے کہیں جاتے لگتا ہیں، ہوا ہمیں نظر آئے تو پھر ہے نا۔ کہیں نہیں نا، لگتا کہاں ہے، کہیں نہیں لگتا، جی کہیں نہیں، جس نے بھی لگایا اپنے حلقے میں اپنے الیکشن جیتنے کے لیے کچھ کر دیا، ورنہ کہیں نہیں لگتا۔ ورنہ تو دیکھیں جو جدید ممالک ہیں ترقی یافتہ، وہاں یہ تھوڑی ہوتا ہے کہ مطلب ایک صوبے میں کام ہو رہا ہے دوسرے میں نہیں ہو رہا، وہاں پر ہوں پورے ملک کو ایک طرح سے ڈیل کیا جاتا ہے۔ ہمارے کیا صحیح، ہر صوبے میں ایک الگ قسم کی حکومت ہوتی ہے، الگ قسم کی سیاست ہوتی ہے، اور حال سب کا یہی ہوتا ہے کہ وہ بجٹ وہاں لگ نہیں رہا ہوتا۔ ہم یہ کیوں صحیح، سمجھتے ہیں کہ یہ بجٹ تعلیم کا ہے تو تعلیم پہ لگے گا؟ تو یہ سب بہانے سے کھانے پینے کے لیے آتا ہے۔ 5 سال کا جی ہاں ٹارگیٹ ہوتا ہے، جتنی لوٹ مار کر سکتے ہو کرو، اس کے بعد والسلام، پھر دوسرے کی باری۔ جی ہاں جی ہاں، بلکہ یہ 18ویں ترمیم کی بات ہو رہی ہے، ابھی سندھ میں کوئی بلدیہ کے حوالے سے نیا قانون لایا جا رہا ہے کہ اب مزید بھی کوئی جو ہے وہ عوام کے اوپر، کئی نالی کے اوپر کوئی پیسہ لگنا ہے وہ بھی نہ لگے، وہ بھی کسی کی جیب میں جائے، اور بعد میں پھر ناصر شاہ صاحب کی مبینہ جب آڈیو آتی ہے اور وہ خرید و فروخت ہو رہی ہے گیلانی صاحب کے الیکشن پہ، گیلانی صاحب کا بیٹا، اور یہ ساری جی ہاں وہ پیسہ پھر کہاں جاتا ہے یہ سب ہمارے سامنے ہے۔ اور میاں صاحب یہیں فلیٹ سے نکل کے، جب وہ اس کی منی ٹریل تو نہیں دے پائے لیکن وہیں سے نکل کے یہاں پر ہمیں بھاشن دے رہے ہوتے ہیں کہ جی ہماری عوام کے ساتھ یہ ہو گیا وہ ہو گیا، اور چوری اور چکاری کی باتیں ہو رہی ہیں۔ شاہ صاحب ہمارے ساتھ ہیں، 1 منٹ کے لیے ہم ان کی بات سنتے ہیں۔ السلام علیکم جی شاہ صاحب۔ ایک بات میں کہنا بھول گیا تھا، جی میں جی آپ کا ٹائم نہیں لوں گا۔ جی جی ایک اور ظلم کی بات دیکھو، میں دونوں بھائیوں کے نالج میں لانا چاہتا ہوں تاکہ آپ لوگ اس پر بھی پروٹیسٹ کر سکیں۔ جی ادھر چڑھائی میں جہاں آپ اوپر جاتے ہیں، انہوں نے ایک ٹرک پارک کیا ہوا تھا اچھا تاکہ لوگوں کی گاڑیاں سپیڈ پکڑ کر اوپر نہ جا سکیں۔ ان کے پاس کچھ فروخت کرنے کے لیے ایسی چیزیں تھیں جو آپ ٹائر کے ارد گرد ٹائر کو لگا کر تو اچھا آپ کی گاڑی سلپ نہیں ہوتی، پھر آہستہ آہستہ اوپر جا سکتی ہے۔ دیکھو کتنی بڑی بدماشی کہ بالکل انہوں نے صحیح، ٹرک پارک کیا ہوا تھا، گاڑی سپیڈ نہ لے سکے تاکہ اوپر بڑے چلی بڑے جائے۔ ہمارے پاس حربے ہیں شاہ صاحب، بالکل صحیح۔ ہم تو شروع میں ماسک پتہ نہیں 500 روپے کا ماسک بھی بکا ہے وہاں پاکستان میں۔ تو ہر چیز جو ہے ہمیں کس طرح سے اس کو کیش کرنا ہے۔ عام عوام کے جیسے پروگرام کے آغاز میں بات ہوئی تھی، ہم حکمرانوں کے اوپر سارا ملبہ ڈالتے ہیں اور یقیناً ان کی ذمہ داری ہے، ان کے ضمیروں کو جاگنا چاہیے، لیکن جب عوام جو ہے، تاجر ہے، ہر بندہ ایک دوسرے کو جسے کہتے ہیں کہ اس کو چکمہ دینے کے پیچھے اگر اس کی ساری توانائیاں ہیں، تو پھر ہم سے پھر بڑے جو ہوشیار ہیں، جو ہم سے بڑے فنکار ہیں، وہ ہم سے بڑی فنکاری کریں گے، وہ ہمیں پتہ بھی نہیں لگنے دیں گے۔ کلک کے ساتھ ہمارا لاکھوں اربوں روپے کا خزانہ جو ہے وہ ملک سے باہر چلا جائے گا، اور عوام جو ہے وہ بیچاری ابھی تک روٹی کپڑا مکان کی کسی نعرے میں ہے، تبدیلی کے نعرے کے پیچھے لگی ہے، اور پاکستان کو پیرس اور کیا بنانے کے چکر میں ہم خواب دیکھتے ہیں، اور اسی چکر میں ہمارا جو مال ہے، ہمارا جو پیسہ ہے، جو وسائل ہیں، وہ کہیں کے کہیں پہنچ چکے ہوتے ہیں، ہمیں کوئی پتہ ہی نہیں ہوتا۔ اور اس پر تھوڑی سی مزید بات موسی بھائی کہ ہم بات کر رہے ہیں جزا سزا کی، اور یہاں پر کوئی کمیٹی بیٹھی ہے یا اس پر کوئی ہمیں پتہ چلے گا جو پاسٹ میں کبھی نہیں ہوا، اور یہ تو ایک دن دہاڑے ایک قتل تھا، ایک قتل ثابت ہو گیا، شاہ زیب قتل کیس بڑا مشہور تھا۔ آپ نے بتایا نا کہ میڈیا اگر بات کرتا مری سانے میں تو شاید ہم اس طرح کچھ ہو جاتا، تو یہاں پر تو اسپیشل ٹرانسمیشنیں ہو چکی ہیں میڈیا کے اوپر شاہ زیب قتل کی، اور اس کا جو قاتل ہے شاہ رخ جتوئی، اس کو پکڑا ہے پہلے ثاقب نثار جو جج صاحب تھے، ابھی تک یعنی پکڑا جانے کے باوجود وہ کیا ان کے پاس وسائل ہیں کہ ڈیفنس کے نجی اسپتال میں اب بھی وہ 2.5 سال سے موجود تھے۔ تو اس سے اندازہ لگا لیں کہ جو بڑا ایک یہ تو عام کوئی شاہ رخ جتوئی ایک اچھا چھوٹا ایک وہاں کے ظاہر علاقائی کوئی وڈیرا ہے، اس ظاہر کا کوئی بیٹا ہے، تو جو بڑے ظاہر بڑے جعفر کیا وڈیرے جو اسمبلیوں میں ہیں ان کو کون ہاتھ لگا سکتا ہے؟ جی ظاہر جعفر کا کیا ہوا؟
किस तरह उसने ज़िबा किया था नूर मुकद्दम को, उसका क्या हुआ? टंग रहा है ना वो इतना टंगेगा कि लोग नाम भूल जाएंगे। उसके बाद कब जेल से गया और कहाँ गया किसी को नहीं पता। क्या इतनी हादसात और वाकयात की इतनी तेज रफ्तार है, जंगल का माहौल है, कानून है नहीं। तो ये एक तरीका है, इसको रखा हुआ है कि हर 2-4 साल में इतने नए वाकयात हो जाएंगे और इतने ज्यादा दिल हिला देने वाले वाकयात होंगे कि आप पिछले वाकयात को भूल चुके होंगे और उसको मीडिया परस्यू करने की ताकत ही नहीं रखता, क्योंकि नए वाकयात इतने हैं। तो वो आदमी कहाँ गया अब नहीं मालूम। तो ये आराम से सुकून से खेलते हैं। एक कॉलर जी, अस्सलाम वालेकुम। आप बात करें, आप टीवी से ना सुने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। फारूक साहब, आपका प्रोग्राम माशाल्लाह बहुत अच्छा है और मुफ्ती साहब माशाल्लाह बड़े अच्छे दलाइल देते हैं। मेहरबानी। जी जी बोलिए सर, बोलिए। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद खान है जी खान, और मैनचेस्टर से बोल रहा हूँ। और फारूक साहब आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा जाता है, मेहरबानी करते हैं माशाल्लाह जी। और मुफ्ती साहब भी माशाल्लाह बहुत, मैं कहता हूँ वेरी डिसेंट मैन और बहुत ही दलाइल के साथ जवाब देते हैं माशाल्लाह। बहुत माशाल्लाह बहुत अच्छा। अब जो ये बात कह रहे थे अभी शाहरुख लतोई की जी, तो ये शायद मेरे ख्याल में कराची से ताल्लुक है आगाली मुशीद साहब का भी जी। तुझे पता है कि जो हमारे यहाँ जितने केसेस होते हैं और ये जिन लोगों को सजाएं होती हैं, कभी पूरा रिकॉर्ड उठा के देखा जाए जेलों में कि जो लोगों को सजाएं हुई हैं क्या वो वाकई वहाँ पर कैद थे या नहीं है। ये बिल्कुल सही कही मुशीद ने, बिल्कुल 100% सही बात उन्होंने की कि हमें आहिस्ता आहिस्ता इतना लिंगर ऑन करके भूल जाते हैं कि वो लोग कहाँ गए जिन लोगों को सजाए मौत हुई है, क्या वो वाकई आया उनको सजाए मौत हुई या नहीं हुई। जी आया वो में एग्जिस्ट करते हैं या नहीं करते हैं, स्पेशली सिंध की बात। जी बिल्कुल, मैं तो खुद भी सिंध से ताल्लुक है मेरा। ठीक है, बिल्कुल ये बात उन्होंने सही कही। हैदराबाद में जब किला ऑपरेशन हुआ था, इन्हें मुंशी भाई को याद होगा जी, तो वहाँ पर जो कैदी थे उनको जेल से रिलीज करके लाया गया था और बाकायदा घरों में जो लोग थे उनको फायरिंग करके मारा गया था। उनके पूरे 3 दिन 4 दिन तक वहाँ पर जिस तरह उन्होंने बर्बरियत की, छोटा किला बड़ा किला पक्का किला, जेल से कैदी लेकर आए थे और ये फायदा उठाते हैं। सही बात, जो भी इंसिडेंसेस होते हैं वो उनको बाकायदा हायर किया जाता है उनसे। बिल्कुल सही। बल्कि ये तो जैसे आप वाकयात शेयर करें 30-40 साल पहले की, अब तो जिद्दत आ चुकी है। अब कैसे कैसे वो आ जाते हैं और क्या क्या उन्होंने अब टेक्नोलॉजी इस्तेमाल होती है। कई कॉल्स तो हमें इस प्रोग्राम में आती है, जेल से कॉल्स कर रहे होते हैं। तो बहुत शुक्रिया भाई जी, मेहरबानी। क्योंकि 1 मिनट रह गया। खान साहब आपका बहुत शुक्रिया। और यकीनन आवाज दिल से हम बुलंद कर रहे हैं, नाज़रीन भी आ रहे हैं, दिल दुखता है, अफसोस होता है कि वो ASI जो नवीद है वो अपनी बेटियों के साथ जो अपनी वीडियो उसने फोत होने से पहले जो शेयर की है, जो पूरे 4 दोस्त मतदान से आए थे पिकनिक बनाने, वो जिस तरह से हलाक हुए, तो दिल दुखता है ये सारी चीजें देख के। जी नकवी साहब कॉल करने की कोशिश कर रहे हैं और मेरा ख्याल में कॉल लग नहीं रही, वो समझ आ नहीं रही। अब मैं ट्राई कर लूं एक आखिरी कॉल लेने की, शायद नकवी साहब हुए तो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम भाई। जी जी भाई एंड अस्सलाम वालेकुम टू अली मुसवी भाई सर। जी जी, फिर मैं उनका नाम वो कर रही हूँ। मैं बहुत सी जस्ट 2 लम्हे आपके लूंगी, मैं प्रोग्राम आपका देखती हूँ भाई जी। सिर्फ 2 लम्हे सिर्फ बात ये करना चाहूंगी कि यकीनन प्रोग्राम जितना कहा जाए, चाहे हुकूमत को ब्लेम किया जाए, चाहे जाने वालों को ब्लेम किया जाए, चाहे वहाँ की इंतजामिया को ब्लेम किया जाए, सबको अल्लाह ताला अपनी जजा और सजा से सबको गुजारेंगे और वो गुजरेंगे इंशाल्लाह ताला। लेकिन जो दुख वाली बात है, जो तकलीफ वाली बात है, वो ये है कि जो आजकल का मीडिया था जहाँ पे नाच गाने आवाज शुरू नहीं हो रही है फारूक भाई। शऊर उस टाइम नहीं था कि वो अपने उसी मीडिया को यूज करते और इस चीज की इस तकलीफ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही बहन, आपका पॉइंट आया, बहुत शुक्रिया। बहुत आखिर में आप आई, वरना ज्यादा आपको टाइम देते। जी मुसवी भाई, आखिर में क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल टाइम खत्म हो गया। बिल्कुल, और
ہم یہی کہتے چلیں جو کالرز ہمارے شامل نہیں ہو چکے ہیں کہ یہاں پر کوئی پک اینڈ چوز والا کوئی معاملہ نہیں ہے. میرے خیال میں لائن کالرز کی زیادہ تھی، اس وجہ سے جو ہے وہ ہمارے پاس ریگولر کالرز کی خصوصاً نقوی صاحب کی کال نہیں لگ پائی. ہم معذرت چاہتے ہیں اور ایسی کوئی معاملہ نہیں ہے. انشاءاللہ آئندہ آنے والے پروگرامز میں آپ ضرور انشاءاللہ شامل ہوں گے. اور یہی بات ہے. اور اس میں اور آگے صرف سوائے کلمہ استجاء انا للہ پڑھنے کی اس حکومت کی پالیسیز کے اوپر اور میرے پاس کوئی الفاظ فی الحال نہیں ہے. بالکل صحیح. اس پہ جتنا افسوس کیا جائے کم ہے، لیکن ناظرین ہم آواز اپنی اٹھاتے رہیں گے. آواز اٹھانے سے ہم اپنا کم از کم فرض ادا کریں.